أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. माइक ओपन करें, आवाज आ रही है? जी मैम, अल्हम्दुलिल्लाह आ रही चल है आपकी आवाज। ठीक है, आज हम पढ़िए। कौन है पहले? आज हमारा हम पढ़ने, पहले हमने क्या पढ़ा है? पहले हमने पढ़ा माँ हाजा। तो माँ हाजा और मन हाजा में क्या फर्क है, दोनों बताइए जरा। क्या फर्क है दोनों में, माँ हाजा और मन हाजा में? माँ का क्या मीनिंग है? माँ का मीनिंग है बाजी क्या, और हम्म, मन का मीनिंग है कौन। कौन। ठीक है। तो माँ किसके लिए यूज होता है? गैर आकिल के लिए। गैर आकिल के लिए। और मन आकिल के लिए। आकिल ठीक के है। लिए। अरबी में हम तो कहते हैं ना, जानदार और बेजान, लिविंग थिंग और नॉन लिविंग थिंग, है ना। लेकिन जी ये लोग क्या कहते हैं, ये अरब कहते हैं आकिल और गैर आकिल। तो इनके नजदीक फिर आकिल क्या है? आकिल वो है जो इंसान है, ठीक है, जिन है, जिनों में भी बहुत अक्ल होती है ना। शैतान कैसे समझ पाता है? जिन। और तीसरी चीज क्या होती है? फरिश्ते। ये तीन चीज आकिल है। अल्लाह सुब्हाना व तआला तो है ही ना। ये तीन चीजें, ठीक है। उसके बाद इनके लिए आप क्या यूज करेंगे? माँ या मन? आकिल। मन के लिए मन करेंगे बाजी। मन। इंसान के बारे में पूछना हो, मन। ठीक है। अच्छा, उसके बाद हम इंसानों का ही पढ़ेंगे क्योंकि जिन और फरिश्ते तुम्हारा वो इतना वास्ता नहीं है ना। उसके बाद हम क्या करेंगे, गैर आकिल में क्या क्या चीजें आ जाती हैं जो इंसानों के अलावा है? जैसे जानवर, जी जी। हाँ, बहुत जानवर भी से- आ जाते हैं, और जितने ऑब्जेक्ट्स होते हैं, पौधे होते हैं, वो सब गैर आकिल में आ जाते हैं। जैसे बहुत ही अच्छी सी मिसाल है, जो कब्र में जब फरिश्ता आएगा ना हिसाब लेने, तो वो रब के बारे में क्या कहेगा? सवाल करेगा, मन रब्बुकुम। मन रब्बु का, या मन रब्बु की। आपका रब कौन है? लड़की से पूछेगा तो मन रब्बु की। और उसके बाद और क्या पूछेगा? मन माँ दीनू का, है ना। माँ दीनू का। उसके साथ दीन के साथ माँ लगा रहा है, क्योंकि माँ जो है वो इंसान नहीं है, दीन जो है वो इंसान नहीं है ना, गैर आकिल है ना। इसी तरह मन नबी यू का, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में सवाल करेगा, आपके नबी कौन है? मन नबी यू का। माँ दीनू का। और ये अगर तीन सवाल आपको याद है, दुनिया में याद कर लें, तो उस वक्त भी याद आ जाएंगे। अगर दुनिया में याद नहीं किए, याद करने का ये मतलब नहीं है कि आप इनको रट्टा लगा लें, इनके आंसर आप कॉपी में लिख लें या याद कर लें, डायरी में लिख लें। मतलब ये है कि आपने अपने रब को पहचानना है कि मेरा रब कौन है, और उसके अहकामात पे अमल करना है। तभी आपके मुंह से मन रब्बू का जवाब निकलेगा। इसी तरह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरा को जानना है, उनकी इत्तिबा करनी है, तभी मुंह से नबी का नाम निकलेगा। और इसी तरह माँ दीनू का, इस्लाम। अल इस्लाम। दीनी अल इस्लाम, मेरा दीन कौन क्या है? दीनी। दीन और फिर ये जवाब है, दीनी अल इस्लाम, यल इस्लाम भी कह सकते हैं, अल इस्लाम, जो भी आपको इजी लगे। तो इसका सवाल क्या होगा, माँ में होगा या मन में होगा? माँ में। माँ में होगा। माँ दीनू का। दीनू का, तेरा दीन क्या है? औरत से पूछेंगे दीनू की और जी। दीना का। जैसे हम जजाकिल्ला और जजाकल्ला कहते हैं, वैसे माँ दीना। माँ दीनू का, तेरा दीन क्या है? दीनी यल इस्लाम। तो अगर आपने कुछ सीखा होगा, कुछ अमल किया होगा, कुछ इस्लाम के बारे में जानते होंगे, तभी आपके मुंह से निकलेगा, वरना नहीं निकलेगा। फिर वही चीज, जिस चीज में आपकी इंटरेस्ट थी ना, वही निकलेंगे मुंह से। मरते वक्त भी वही निकल रहे होंगे कलमे की बजाय। चले लेसन पे आते हैं, कौन पढ़ेगा? मन हाजा। जी मैं पढ़ूँ मैम? पढ़ी पढ़ी। नाम बताइए पहले अपना। शीरीन। शीरीन। मैं चाह रही थी आप पहले पढ़े, चले पढ़े। अल्हम्दुलिल्लाह जी। हम्म। मन हाजा, हम्म। ये कौन है?
من हाजा, ये कौन है। हम्म, मन हाजा, हाजा वलदुन, ये हम्म, लड़का है। हम्म, हाजा तबीबुन, ये डॉक्टर है। ये डॉक्टर है। मन हाजा, ये कौन है। इसका मीनिंग ये, जी और इसका मीनिंग कौन, और हा है कौन से आया। जी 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 जी, सॉरी सॉरी मैम, सॉरी। वो दो पेश से आया है, तनवीन से आता है। नहीं नहीं, तनवीन से है नहीं आता है। तो तनवीन तो है ही नहीं यहाँ पे। तबीबुन, जी जी, हाँ, सॉरी। वो जो है ना, वो तब उस तन, यहाँ भी तो आप है लगा रही है ना, मन हाजा, तो ये है कहाँ से आया। हाँ मन हाँ। का मतलब कौन, हाजा ये तो है कहाँ से आया। हम्म। हम्म। तो ये अरबी में इसके लिए कोई वर्ड नहीं होता। कोई वर्ड नहीं मैंने होता मैंने समझने उर्दू के लिए। उर्दू की एक लफ्ज, एक बुक डाली है ना आपके पास, है ना, आपके रूम में। जी उर्दू में बुक डाली है, उसमें लिखा हुआ है कि है के लिए अरबी में कोई लफ्ज नहीं होता। जी ठीक है। मैम, ठीक है। है जुमले जी को कंप्लीट करने के लिए लगाते हैं। और जी, जुमले यहाँ को। पर एक का मानी कहाँ से आएगा, तनवीन से आएगा। ये एक डॉक्टर है, तो हाँ जी हाँ। आप आपने अपने पास से लगाना है, और ये एक डॉक्टर है। ठीक है। तनवीन, एक हाँ। एक कहाँ से आया, तनवीन से आया। तनवीन सही से है। आया, हाँ। तो है के लिए कोई वर्ड होता ही जी नहीं, है तो खुद ही लगाते हैं। जी सही मैम। है। मनहाजा, आगे जी। ये पढ़ लिया आपने, चलिए नेक्स्ट पढ़िए। मन हाजा, ये कौन है। हम्म, हाँ। नीचे पढ़। हाजा मनहाजा। हाजा तालिबुन, हम्म, हाजा तालिबुन, ये तालिब इल्म है। ये एक तालिब इल्म है। ठीक है। ये एक तालिब इल्म है, ओके हाँ। हम्म, ये आ, एक तालिब इल्म है जी। हाजा। जी। आहाज आहाजा वलदुन, क्या ये लड़का है, क्या ये लड़का है। हम्म, ला हाजा रजुलुन, नहीं ये आदमी है। ठीक है। अगर आपको एक नहीं लगाना तो भी चलेगा। सही है। नेक्स्ट कौन अच्छा। पढ़ेगा। अफसाना आप आएंगी। जी अफसाना बाजी, फिरोज अस्सलाम जी। वालेकुम रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम। आप पुरानी स्टूडेंट है मेरी, अफसाना, है ना। फिर दोबारा से आई है नहीं या बाजी, नहीं। नहीं नहीं। फर्स्ट टाइम है ये बाजी। अच्छा अच्छा, वो कोई और होंगी फिर। अच्छा, अफसाना पहले भी एक थी मेरे पास। अच्छा, आगे पढ़िए। मन हाजा, ये हम्म, कौन है। हम्म, हाजा ताजिरुन, ये ताजिर है। ये ताजिर है। माँ हाजा, ये क्या है। हम्म, हाजा मस्जिदुन, ये हम्म, मस्जिद है। बताएंगे, यहाँ मन से सवाल हो रहा है और यहाँ माँ से हो रहा है, क्या फर्क है, क्यों ऐसा क्यों हुआ है। मन में कौन लगता है और माँ में क्या आता है। हाँ, आकिल के लिए, आकिल इसमें अकल है ना, है ना। आकिल वो चीजें होती हैं जैसे इंसान है, फरिश्ते हैं, जिन है, ये आकिल है। और ये तो उनमें नहीं आते ना, फरिश्तों इंसानों जिन्नों में, तो ये गैर आकिल है। तो गैर आकिल के लिए फिर क्या लगता है, माँ लगता है। सही है। जी बाजी। जिनमें अकल नहीं होती, गैर का मतलब होता है नॉट, नो, नो अकल। ठीक है। और ये क्या है, जी आकिल है। बाजी। अकल है ना। तो हम इसी तरह डिवीजन करेंगे आकिल और गैर आकिल में। तो माँ के, इसके लिए मन। जवाब में कोई फर्क नहीं है, जवाब हाजा ताजिर और हाजा मस्जिद। चलिए। जी ये बाजी। क्या है। हाजा कल्बुन, ये कुत्ता है। हम्म, अहाजा कल्बुन, हम्म, क्या ये कुत्ता है। ला हाजा कित्तुन, नहीं ये बिल्ली है। ये बिल्ली है या बिल्ला है, जो भी कह सकते हैं। ठीक है। तो जी बाजी। क्या ये डॉग है। बच्चा बच्चा देख के पूछता है हाजा कल्ब। तो माँ क्या कहती है, ला हाजा कित्तु, ये क्या है, बिल्ली है या बिल्ला है, कैट है। ठीक है। अच्छा, जी अब आप मुझे जी बाजी। बताएं कि एक और कल्बन भी होता है ना, जी बाजी। मोटे काफ से, उसका क्या मीनिंग होता है। बाजी ये शायद उसमें है, ये या मुकल्लिबल कुलूब सब्बित कल्बी अला दीनिक। हाँ। हाँ, तो मतलब क्या है कल्ब का। दुआ याद होगी, मीनिंग नहीं याद होगा कल्ब का। दिल। कल्ब, याद है। दिल है ना, दिलों के अमराज। फेरने वाले। हाँ हाँ, दिल, दिल। तो दिलों के दिल फेरने है वाले। इसका मीनिंग है। ठीक है। तो बाजी जी बाजी। तो मुकल्लिबल कुलूब आता है ना वहां पे तो, जी है बाजी। ना। तो कुलूब क्या है फिर। जी जी। फिर कुलूब क्या है। दिल बाजी, दिल है ना।
एक दिल को कल्ब कहते हैं, और दिलों जो की जमा जमा, होती है दिलों की जमा कुलूब, कुलूब, दिलो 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 दिलों की। कुलू दिल, ये कुलूब की दि- जमा है ये। कल्ब। दिलों के फेरने वाले। या मुसर्रिफल कुलूबी सर्रिफ कल्बी अला ताहतिक। और दूसरी दुआ कौन है जो आपको याद है? एक तो या मुसर्रिफुल कुलूब है ना, दिलों को फेरने वाले। दूसरी क्या है? जी बाजी। एक और भी है ना, इसी तरह की एक और दुआ है। या या मुस मुकल्लिबल हाँ कुलूब सब्बित क़ल्बी अला हाँ, दीनिक। या मुकल्लिबल कुलूबी। मुसर्रिफल भी फेरना होता है, मुकल्लिबल का मतलब है उलट पलट करना। मुसर्रिफ का मतलब होता जी है बाजी। फेरना, मुसर्रिफ फेरने वाला, मुशर्रिफ है ना, मुसर्रिफ। जी बाजी। तो मुसर्रिफ जो है वो आपका फेरने वाला, और मुकल्लिब उलट पुलट करने वाला। दिल को दिल क्यों कहते हैं? क्योंकि वो हर वक्त उलट पुलट होता रहता है ना, धड़कता है ना। आप जी कभी जी। देखे, पिक्चर देखी होगी आपने आर्ट की, तो वो उलट पुलट होता है। और वैसे भी उसकी हालत देखें, कैफियत क्या होती है। अभी आपकी कुछ हम्म। और कैफियत है क्लास में, जब बाहर जाएंगे दुनिया में लगेंगे तो कुछ और कैफ, बाजार में जाएंगे तो कुछ और हो जाएगी। तो जी वो, बाजी। हाँ, वो उलट पुलट होता रहता है, उसकी ईमान की भी हालत बदलती रहती है ना। जैसे लोगों में जी जाएंगे बाजी। वैसा हो जाएगा। और अगर दिल ठीक हो हम्म। जाए तो क्या होता है? दिल बिगड़ जाए तो क्या होता है, और दिल ठीक हो जाए तो क्या होता है? बाजी ऐसा क्यों होता है तो? हम्म, कभी ईमान इतना ज्यादा बढ़ जाता है, कभी बिल्कुल घट जाता है। हाँ, जैसे माहौल में होंगे ना जी। वैसे ही होगा। क्योंकि, ठीक है ना, तो मैम मैं अच्छा। बताऊं। बताएं। जी बाजी बाजी। हाँ, श्री आए। जब जब हम नेकियों का काम करते हैं, अल्लाह हम्म ताला की जिक्र करते हैं, हम्म अल्लाह ताला की फरमाबरदारी करते हैं, तो हमारा दिल सही रहता है। और हम्म जब हम अल्लाह की नाफरमानी करते हैं और अल्लाह न बुराई का शैतान काम करते, शैतान का गुनाह कहना करते, मानते हैं, शैतान के पीछे चलते हैं। शैतान का कहना हाँ, शैतान की के पीछे चलते हैं, तो हमारा दिल उस वक्त बिगड़ जाता है। बिगड़ क्यों, वो जाते। बोलते हैं ना कि दिल जो है वो हम और दो उंगलियों के बीच में कभी इधर कभी उधर हम्म। होते रहता है। बिल्कुल, हाँ। इसलिए अल्लाह हमारा ताला अल्लाह ताला इसीलिए उसको पलटते रहते दिल, हैं, अल्लाह ताला उसको पलटते रहते हाँ वही वही, अल्लाह ताला उसको पलटते रहते हैं। इसलिए हमें हमेशा साबित कदम या कदमी रहने के हैं। लिए इसलिए दुआ तो हम करते दुआ रहना चाहिए। मांगते हैं ना, या मुकल्लिबल कुलूब, है ना। जी जी हाँ, तो या मुसर्रिफल जी कुलूब, बाजी दो फिर। दुआएं हैं, ये दो दुआएं हैं। मुसर्रिफल कुलूब, उसमें आगे भी सर्रिफ ही आता है ना। और इसमें क्या आता है? या मुकल्लिबल कुलूब, आगे क्या है? सब्बित कल्बी अला दीनिक, हाँ या हाँ, मुकल्लिब। सब्बित, हाँ, या मुकल्लिबुल कुलूब सब्बित कल्बी अल्लाह दी। इसमें इसमें बाद में कल्ब आता है। तो आप छोटी छोटी दुआओं का तर्जमा याद किया करें, आपको अरबी बहुत अच्छी हो जाएगी। और छोटी छोटी दुआएं याद करने की कोशिश किया करें, याद भी होंगी आपको इंशाल्लाह। लेकिन अभी तर्जमा देखा करें, क्योंकि हम थोड़ा थोड़ा पढ़ रहे हैं ना। अभी मैंने आज बताया ये भी कल्ब होता है और वो भी कल्ब होता है ना, है ना। तो ये कल्ब है, तो इसके साथ हाजा क्यों आया है? हाजे ही क्यों नहीं आया? क्योंकि ये मुजक्कर है, मुजक्कर है। हाजा भी मुजक्कर है, और ये भी मुजक्कर। मुजक्कर का मतलब पता है ना, मेल जो होता है ना। जी जी बाजी। हाँ, तो उसके साथ हाजा आता है। अच्छा, अभी एक और बात थी जो मेरे ज़हन में, हाँ, वो जो मैंने सवाल किया था ना, कि अगर ये एक गोश्त का नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस का मफहूम है कि हमारे जिस्म के अंदर एक गोश्त का एक लोथड़ा है, ठीक है ना। अगर वो सही रहता है तो पूरे अमाल सही निकलते हैं। अगर वो बिगड़ जाता है तो पूरे अमाल खराब हो जाते हैं, ठीक है ना। क्योंकि हम वो काम करते हैं जो हमारा दिल चाहता है ना। मेरा ये खाने को दिल चाह रहा है, मेरा ये पीने को दिल चाह रहा है, मेरा वहां जाने को दिल चाह रहा है। तो आपका जहां जाने को दिल चाहेगा वहीं आप जाएंगे ना। तो वो दिल जो है ना, वो आपका डिसाइड करेगा कि आपको कहाँ जाना है, ठीक है। तो आप बाजी हम में, बहुत कोशिश करते हैं फिर भी गलत काम क्यों हो जाता है? हम बहुत बचने की कोशिश करते हैं कि हाँ ये गुनाह है, हमें पता भी है, हमारा अंदर दिल भी कहता है कि हाँ ये गुनाह है, फिर भी हम हाँ, क्यों कर लेते हैं मैं बहुत आपको कोशिश करने मैं के बावजूद? मैं आपको बताती हूँ। हमारे अंदर दो चीजें हैं, दो चीजें हैं। एक है हमारे पास नफ्स, हमारे अंदर नफ्स है, ठीक है। ये जो नफ्स है ना, ये हमें बुराई का हुक्म देता है, ये कभी आपको नेकी का हुक्म नहीं देगा। ये हमेशा समझ लें, हमारे अंदर शैतान है, एक नफ्स जो है ना, हमारा शैतान है। वो हमें हमेशा कहता है सोई रहो, कोई जरूरत नहीं है, इतना अच्छा लिहाफ गर्म है, बाहर ठंड है, उठोगी देखो तुम्हारे तो बैक में भी दर्द है ना।
اور तुम तो आज बहुत थक गई थी। मेरे साथ आज यही हो रहा है ना, मेहमान आए हुए थे कल और ये और वो, तो बहुत टायर्ड हो तो, है ना। तो लेकिन अगर आप उसका कहना मान लेते हैं तो फिर वो आपको आपको दूसरा कहना मनवाएगा फिर, ठीक है, फिर तीसरा मनवाएगा। लेकिन अगर आप उसको निगेट कर देते हैं, और आपका जो जमीर है, दो चीजें हैं हमारे अंदर, एक जमीर भी है हमारा, ठीक है। ये जमीर जो है ये मलामत करने वाला होता है हमेशा। ये कहते हैं ये काम नहीं करो, उठ जाओ नमाज पढ़ो, अल्लाह को मुंह दिखाना है, क्या जवाब दोगी, क्यों नमाज मिस की थी। नमाज तो पानी ना हो तब भी नमाज फर्ज है, और नमाज तो पलकों से भी फर्ज है, बिल्कुल भी हिम्मत ना हो इशारे से भी नमाज फर्ज है। तो तुम क्यों नमाज छोड़ रही हो, तुम तो ठीक ठाक हो, उठो, और पानी भी है, हर चीज है, नमाज पढ़ो। ये मलामत करता है। अगर आप इसका कहना मान लेते हैं तो फिर आप नमाज पढ़ लेंगे, अगर इसका कहना मानेंगे तो आपकी नमाज जाएगी, और जब एक जाएगी तो दूसरी भी जाएगी, दूसरी में आप भूल ही जाएंगे कि पढ़नी भी थी कि नहीं, ठीक है, आप रूटीन से ही निकल जाएंगे। तो हमारे अंदर ये दो चीजें हैं, एक नफ्स है, एक जमीर है, ठीक है। ये असल में तीन तरह का हमारा नफ्स होता है, हमारी बॉडी में जी तीन तरह, एक होता है ये नफ्स अम्मारा, ये हमें हुक्म देता है बुराई का, ठीक है, हमेशा कहता है नेगेटिव सोच डालेगा, लोगों के खिलाफ भड़काएगा, हसद करवाएगा, जितने बुरे काम है ना ये वाला नफ्स करवाता है, ठीक है। ये जो होता है जमीर, जिसको कहते हैं हम आम जुबान में, ये होता है नफ्स लव्वामा। लव्वामा, लव्वामा का मतलब सुनते ही कुरान में तीन नफ्स का जिक्र आया है। नफ्स लव्वामा ये मलामत करने वाला होता है, ये बोलता है नहीं करो, नहीं करो, पकड़ी जाओगी, आखिर में मुश्किल होगा, अभी तो थोड़ी सी लज्जत आ जाएगी गुनाह की, लेकिन बाद में हमेशा का अजाब है। तो ये हमें मलामत करता है। अगर हम इसका कहना मान लेते हैं जमीर का या नफ्स लवामा का, तो फिर हम क्या करते हैं, नफ्स मुतमइन्ना बन जाते हैं, हमारा नफ्स मुतमइन हो जाता है, नेकी पे ठुक जाता है, नेकी पे ठुक जाता है, फिर हमसे नेकी सरजद होती है। इसका अगर आप कहना मानेंगे, फजर नहीं पढ़ेंगे, जोर ये आपकी बाजार में कहीं इधर उधर बुलवा ही देगा, या फिर आप लेट पढ़ेंगी, जल्दी जल्दी कुछ पढ़ेंगे, तो ये वाला जो है ना, ये हमेशा बुराई का हुक्म देता है, ये मलामत करता है, इसका कहना मानना चाहिए, मलामत इसकी सुन लेनी चाहिए। ये हमारा हमारे अंदर जमीर होता है, करता है ना, हमें जमीर बोलता है ना ये काम नहीं करो, नहीं करो। तो अगर हम मानते जाते हैं इसका कहना, तो हम नफ्स से मुतमइन्ना, अब नफ्स नफ्स से मुतमइन्ना क्या होता है, जिसको मरते वक्त खुशखबरी मिलती है ना। सूरतुल फजर की आखिरी आयत किसी को याद है, वो नफ्स जी बाजी, उसको मुतमइन्ना, मुझे नहीं याद है जी। उदखुली नफ्स फी उसका मतलब इबादी, उदखुली या अय्यतुहन नफ्सिल मुतमइन्ना, इरजी इरजी जी जी इरजी इरजी इला इला रब्बिकी इला रब्बी की, है ना, रादियतम वदखुली मर्जिया। रादी या तम मर हम्म। दिया, राजी राजी खुशी खुशी, है ना, मेरे रब के उसमें दाखिल हो। अच्छा, फिर मेरे बंदों में दाखिल हो जा, उदखुली फी इबादी। देखिए मैं आपको बताऊं, ये अब्द होता है ना, अब्द बंदा, अल्लाह का बंदा, ये रिसालत से भी ऊंचा दर्जा है। कैसे ऊंचा दर्जा है, जब हम कलमा पढ़ते हैं ना, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, तो उसमें मोहम्मदुन अब्दुहु व रसूलुहु, पहले हम अब्दू कहते हैं, व रसूलुहु कहते हैं, ऐसा ही है ना। तो अब्द क्यों जी पहले आया है, अब्द का दर्जा बड़ा है। अगर रसूल अब्द नहीं बनेगा, वो अल्लाह का बंदा नहीं बनेगा, खुद को अल्लाह का बंदा कहने में शर्फ नहीं महसूस करेगा, तो वो उसकी रिसालत भी जाएगी। तो अब्द इतना बड़ा मकाम है। तो अल्लाह ताला क्या कहते हैं, मरते हुए क्या खुशखबरी दे रहे हैं, उदखुली फी इबादी वदखुली जन्नती। ये आयत आपको रटी होनी चाहिए। फिर एक टाइम आएगा, आप इसका एक एक लफ्ज आपको पता होगा कि ये क्या बन रहा है, और क्या हो रहा है, और क्या हो रहा है। बहुत से लोग नमाज में पढ़ते होंगे, पूरा सूरा भी पढ़ते होंगे, ठीक है। तो हमारा अरबी पढ़ने का सारा मकसद यही है, जो हम पढ़ पढ़ के जा रहे हैं ना उधर, तो हम उसी तरफ जा रहे हैं, कि हम जो हैं देखें क्या है सारा। अब्दुहु व रसूलुहु, उसका बंदा और उसका रसूल। बहुत से लोगों को रसूलुहु पढ़ने नहीं आता, वो रसूलहु पढ़ते हैं। बहुत से लोगों ने, मैंने सुना है, उनको ये भी नहीं आता। तो आप भी गौर किया करें कि आप रसूलुहु पढ़ती हैं, रसूलहु पढ़ती हैं, क्योंकि हम लोग रट्टी होती हैं इन चीजें। तो वो फिर मैंने बहुत से लोगों को देखा है, टीवी पे भी सुना है मैंने, वो दुआ पढ़ते हैं, ला इलाहा इल्ला अंत
अंत सुबहाना का इन्नी कुन्तुम मिनज़्ज़ालिमीन। आप देखिएगा कितने लोगों की सुन के देखें, कुन्तुम पढ़ते हैं, कुन्तुम से तो मानी ही चेंज हो जाता है। कुन्तु है, मैं जालिमों में से हूं। मैं, तू का मतलब अरबी में मैं होता है। कुन्तु, मैं जालिमों में से हूं। और आप कह रहे हैं कुन्तुम, तुम जालिमों में से हो। आप अल्लाह ताला को ही कह रहे हैं, तो वो तो सही नहीं है ना। तो आप कुन्तु कहें कि मैं जालिमों में से हूं, तब आपकी दुआ कबूल होगी। और अपने लिए खुद दुआ मांगे, दूसरों को इकट्ठा करके कुछ समोसे ना तलने बैठ जाया करें कि मैं समोसे बनाती हूँ, तुम लोग मेरे लिए पढ़ो। वो उन्हीं को फायदा होगा जो पढ़ रही हैं बैठ के। ठीक है, तो खुद पढ़े। तो जी आगे दादी आते हैं, इंशाल्लाह। कितुन तक हो गया। हाजा क्या है, ये क्या है? ये गधा हिमारुन, हाजा हिम, हिमारुन, ये गधा है। गधा है, ठीक है ना। हिमार कुरान मजीद में भी आता है, ठीक है ना। यहूदी उल्मा के बारे में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि वो ऐसे हैं जैसे किसी गधे के ऊपर किताबें लाद दी गई हैं। ऐसा तो नहीं होना चाहिए ना। अगर आपने इल्म हासिल कर लिया और अमल नहीं करे तो वो ऐसे ही जैसे गधे पे किताबें लदी हुई हैं। ठीक है, तो अल्लाह ताला ने यहूद के बारे में ये कहा है। अब तो मुसलमान भी ऐसे ही हो गए हैं, बस पढ़े लिखे जाहिल। चलें जी, तो आगे कौन आ रहा है नेक्स्ट पेज पे? शाहिदा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम जी। अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू, पढ़िए। हाजा हिमारुन, अहाजा, क्या हा अहाजा। हाजा हिमारुन, हम्म, क्या ये गधा है? हम्म, ला, नहीं। हाजा हिसानुन, हम्म। ये घोड़ा है। घोड़ा है। हिसानुन, हिमारुन, दोनों हाथ से शुरू हो रहे हैं, आपने इसका याद करना है, ठीक है। हाँ, जी। हिमारुन और हिसानुन। अहाजा हिसानुन, इंसान। ला। अगर ये घोड़ा ही होता तो फिर हम क्या कहते? नाम, है ना, नाम। नाम। जी। हाजा जी। हिसानुन। लेकिन अभी क्या है, इन्होंने पूछा है अगर ये गधा ही होता तो फिर हम कहते नाम हाजा हिमारुन। अभी ये क्या है, घोड़ा है, तो इसलिए हम ला लगा रहे हैं, ला हाजा लाल हिसान। चले, जी। इस बात को समझना है। और माँ, यहाँ पे फिर माँ आ गया, तो ये माँ क्यों मार है? क्या ये अकेल नहीं है? हाँ, ठीक है। क्या ये गैर अकील के लिए आ रहा गैर है ना। अक्ल। गैर अकेल है, ठीक है। गैर ये अक्ल है जी, हाँ, तो ये इंसान नहीं है जी। हाँ जी। इंसान है, इंसान सिर्फ अकेल है। बाकी फरिश्ते और जिन्नों से तुम्हारा वास्ता नहीं है इतना। हम इंसान को जी। पढ़ेंगे, और बाकी सब चीज जितनी भी मखलूक है अल्लाह ताला की, वो गैर अकेल है। ठीक है। जी। कुरान जी। क्या है? कुरान अल्लाह की कुरान। मखलूक, कुरान अल्लाह कुरान की आकिल। मखलूक। देखिए, अल्लाह ताला खालिक है, ठीक है ना। बाकी हर जी। चीज क्या है, मखलूक है। अल्लाह जी। खालिक जी। है, बाकी हर चीज मखलूक है, चाहे इंसान जिन फरिश्ते हैं, चाहे वो आकिल हैं चाहे गैर आकिल हैं, मखलूक है। तो कुरान क्या है फिर? कुरान आकिल। कुरान अल्लाह का कलाम है, अल्लाह का कलाम। कलाम है हाँ, तो वो बना कलामुल्लाह जी। है। जैसे कलाम। आप बात करते हैं ना, है ना, तो आपका कलाम जी। होता है। इसी तरह अल्लाह ताला जी। की जात कितनी बड़ी है, और उसका कलाम। सोचें, एक बंदा, जी। एक जात, देखिए इतनी बड़ी कायनात को चलाने वाली, इंसान की एक एक चीज बनाने वाली। अब देखें, ऊंट जैसा जानवर बनाया है, इसी पे गौर व फिक्र कर लें कैसे बनाया है। और एक छोटा सा बच्चा लेके उसको चल रहा होता है, पूरी लंबी कतार को लेके चल रहा होता है। छोटा सा बच्चा 10 साल का, ऐसा ही है ना। और वो उसके पीछे जी। जा रहे होते हैं, कुछ भी नहीं कहते उसको, है ना। वैसे अगर अगर अल्लाह ताला ऊंट चल जो है भी ना, रही। अगर उसको कोई तंग करे ना, अगर इसमें जी। इसमें कीना होता है। ऊंट में सबसे ज्यादा कीना होता है। कीना जो होता है ना, अच्छा। वो ऊंट के अंदर होता है जी। सबसे ज्यादा। अगर कोई इसको सताए, इसको कोई मारे हाँ, या इस पे जुल्म करे, तो ये उस बंदे को मार के रहता है। चाहे उस वक्त कुछ भी ना कहे, लेकिन बाद में मौके की तलाश में रहता है कि मैं इस बंदे को कब खत्म करूंगा, इसने मुझे मारा है। लेकिन इसके हाँ, साथ कोई सही सही रहे तो फिर तो छोटे से बच्चे के पीछे चल रहे होते हैं सारे, पूरी लंबी कतार चल रही होती है ना। हाँ, कितना प्यारा जी। मंजर होता है, आगे सारे मदर फादर जा रहे हैं और पीछे छोटे छोटे बच्चे भी उनके लाइन में लगे हुए हैं। तो ये तो मंजर जी। देखने वाले। तो ये आपका गैर आकिल है, ठीक है। और इसकी देखें हम, गर्दन देखें, और कितना पूरे 1 वीक का पानी स्टोर करता है अपने अंदर। क्योंकि इसको पता है, इसको पता है क्या कहते हैं, इसको कहते हैं डेजर्ट का जहाज, शिप। जी। शिप कह लें या फिर हवाई जहाज कह लें, डेजर्ट के अंदर जो चलता है।
اور یہ پھر وہ پانی اسٹور رکھتا ہے، اس کے اوپر چلتا رہتا ہے، چلتا رہتا ہے، چلتا رہتا ہے 1 ہفتے تک، پھر آگے جا کے پانی پھر پی لیتا ہے، پھر چلتا ہے۔ تو ریت میں بہت تیزی سے چلتا ہے، انسان نہیں ریت میں چل سکتا، پیر اندر چلے جاتے ہیں، لیکن اس کے پیر اللہ تعالیٰ نے ایسے بنائے ہیں کہ یہ ریت میں بھی چلتے ہیں۔ اور پھر اس کی آنکھوں کے اوپر دیکھیں ذرا، وہ کیا موٹا سا بنایا اللہ تعالیٰ نے، پردہ ہے نا، تو اس کی آنکھیں ریت نہیں جائے تاکہ اندر کور رہتی ہیں اس سے آنکھیں اس کی۔ جی تو انسان کی اس کی آنکھیں، کان دیکھیں چھوٹے چھوٹے، ہے نا؟ جی اس تو کی یہ آنکھوں کے 2 پلکیں ہوتی ہیں، ایک آنکھ کے اوپر 2 پلکیں ہوتی ہیں، ایک اندر ہوتی ہے، ایک باہر کی طرف بڑی ہوتی اچھا، ماشاء اللہ ماشاء اللہ، آپ کو ہے۔ زیادہ جی جی، پتہ ہے۔ تو اچھا، بس تھوڑا سا پتا ہے جی۔ تو وہ پتہ ہوتا ہے ہونا کہ چاہیے۔ جب ریت میں بہت زیادہ، باجی ریت میں کینا کے بہت بارے میں زیادہ دوبارہ بتا دیجیے نا ایک بار۔ کینا جو ہوتا ہے نا، جیلسی ہوتی ہے، حسد ہوتا ہے۔ کینا ہوتا ہے دل میں چھپا ہوا، کسی کے بیر ہوتا ہے نا، کسی کے خلاف کھانے والا بیر نہیں، حسد، بیر، غصہ، غم، غصہ، وہ کینا ہوتا ہے، ٹھیک ہے؟ اور یہ اس کے جی دل باجی۔ میں کینا ہوتا ہے، کینا یعنی وہ جس بندے کے خلاف، ویسے تو بہت اچھا جانور ہے، یہ بہت اچھا جانور ہے، کتنا ہیلپ فل ہے، کتنا مال اوپر ڈھول لو اور یہ، لیکن اگر کسی کے خلاف اس کے دل میں کینا آ جائے تو پھر اس بندے کو چھوڑتا نہیں ہے یہ۔ تو ظاہر ہے کینا کیوں آئے گا؟ کسی نے مارا ہوگا اس کو، یا تو اس کے بچے کو مارا ہوگا یا اس کو مارا ہوگا، تو تبھی کینا آتا ہے۔ جانوروں میں بھی سینس تو ہوتا ہے نا۔ اور یہ جی دیکھیں کتنا جی باجی۔ خوبصورت جانور ہے، تو ایک ایک چیز کو دیکھیں اور پھر اللہ تعالیٰ کو دیکھیں کہ کس طرح کیسے بنایا ہوگا۔ تو ابھی پتہ ہے کیا، سائنسدان تو کہتے ہیں کہ یہ انسان جو تھا یہ بھی پہلے ایک وہ تھا، کیڑا تھا، جانور تھا، کچھ بھی تھا، پھر اس کا آہستہ آہستہ بندر تھا، کہتے ہیں، کیا کہتے ہیں، پھر اس کا اندر دماغ، جی ہاں، اس کا دماغ آہستہ آہستہ پھر گرو کر گیا، اور بندر کا گرو نہیں ہوا، اور یہ انسان بن گیا، اور یہ سوچنے سمجھنے لگ گیا اور چیزیں بنانے لگ گیا۔ ایسا تو نہیں ہے نا، جو قرآن کہتا ہے نا وہ صحیح ہے، وہ صحیح ہے کہ جی اللہ تعالیٰ نے ہمیں کیسے بنایا، آدم علیہ السلام کی پیدائش کیسی ہوئی، ٹھیک ہے؟ تو پھر ان کا مٹی، اللہ تعالیٰ نے پہلے ان کا پوری دنیا سے جگہ جگہ سے مٹی منگائی، جبرائیل علیہ السلام بولا مٹی لے کے آؤ، مٹی لائے، پھر اللہ تعالیٰ نے، آپ کو پتا ہے کہ 2 3 چیزیں اللہ تعالیٰ نے اپنے ہاتھوں سے بنائی، جن میں سے ایک آدم علیہ السلام ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اس مٹی کو گوندا اپنے ہاتھوں سے، اور گوند کے پھر اس کا پتلا بنایا آدم سے، پھر اس کو سوکھنے کے لیے ڈال دیا، سوکھنے کے لیے۔ جب وہ سوکھ کے پورا صحیح ہو گیا تو پھر اللہ تعالیٰ نے اپنی روح ڈالی اس میں۔ جو ہماری روح ہے نا، یہ نور سے بنی ہوئی ہوتی ہے، یہ اللہ کی طرف سے اللہ نے اس میں ڈالی ہے۔ انسان مٹی سے بنا ہوا ہے، اور وہ روح جو ہے وہ اس کے اندر، پھر جب روح آئی تو انہوں نے چھینک ماری، چھینک ماری، جب روح اندر پوری چلی گئی تو ایک دم سے ان کو چھینک آئی، اور انہوں نے کیا کہا، ان کے منہ سے کیا نکلا، جو ہمیں بھی حکم ہے چھینک مارنے کے بعد، الحمدللہ۔ الحمد للہ۔ الحمدللہ۔ پہلا کلمہ جو آدم علیہ السلام کے منہ سے وہ الحمدللہ نکلا تھا۔ قرآن مجید کا پہلا کلمہ کیا ہے؟ الحمدللہ۔ الحمد الحمدللہ۔ للہ۔ شکر، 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 اتنا شکر بچوں کو سکھا دیں، اتنا ڈال دیں ان کے اندر کہ ناشکری نہ آئے، کوئی شکایت شکوہ کرے ہی نہیں، پہاڑ بھی گر جائے تو نہیں، شکوہ نہیں کرنا، پھر راضیتا مردیہ بنتی ہے روح۔ شکر، شکر، حل ہاں، نہ شکری کا تو نقصان ہی نقصان ہے۔ اگر آپ کے پاس ایک لنگوٹ بھی ہوگا نا تو وہ بھی چلا جائے گا نہ شکری میں، اور اگر آپ شکر کریں گے تو اللہ تعالیٰ دیتے ہی جائیں گے، آپ بولیں گے اللہ تعالیٰ بس کر دے تو اللہ تعالیٰ دیتے دیتے جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اگر تجھے نہیں چاہیے نا تو میرا شکر کرنا بند کر دے۔ بندہ کہتا ہے نہیں میں وہ تو نہیں کر سکتا، شکر تو میں نے کرنا ہے، کرنا ہے، میں تو شکر کروں گا۔ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں پھر میں نعمتیں نہیں بند کر سکتا، میں تجھے دیتا جاؤں گا، دیتا جاؤں گا، لیکن ناشکرے کے پاس جو ہے وہ بھی لے لوں۔ تو یہ اللہ کی ذات ہے، تو شکر کرنا ہے ہر حال میں، چاہے آپ کے پاس کچھ بھی نہ ہو، پھر بھی اگر آپ دیکھیں تو کتنی چیزیں آپ کے پاس ہیں، آپ زمین کے اوپر ہے، زمین کے نیچے تو نہیں ہے نا، یہ تھوڑا شکر ہے کہ آپ زمین کے اوپر چل رہے ہیں، نیچے نہیں ہے، کتنے لوگ ہیں جو نیچے ہیں، ہے نا؟ تو ہم تو اوپر ہیں، ابھی ابھی ہمارے پاس مہلت ہے، ہم نیکیاں کما سکتے ہیں، صحیح ہے۔
تو ہر چیز خالق ہے، خالق اللہ تعالیٰ ہے، باقی مخلوق ہے. قرآن اللہ کا کلام ہے، اللہ کے منہ سے نکلی ہوئی، اللہ کا علم ہے، اللہ کا قدیم علم ہے. قرآن اللہ کا کلام ہے، قدیم علم ہے، یہ جی مخلوق نہیں ہے. ٹھیک ہے، تو مخلوق باقی ساری چیزیں ہیں، قرآن اللہ کا کلام ہے. وما ھذا جمل، اس سے ملتا جلتا ہم نے ایک اور لفظ بھی پڑھا تھا، کیا تھا؟ وما ھذا، جمیل. ہاں جمیلن بھی ہے، جملن، جمیل ہاں کلمن پڑھا تھا نا، کلمن، قلم. جی یعنی دونوں پہ زبر آ رہی ہے نا. کلمن تو نہیں ہوتا، کلمن ہوتا ہے، جملن ہوتا ہے. تو آپ نے کلمن نہیں یاد کر لینا کہیں، ٹھیک ہے، جیسے جملن ہوتا ہے ویسے کل. تو یہ ہو گیا. اچھا، وما ھذا جملن، جملن جو نا یہ جمیل سے نہیں ملتا جلتا. جملن کا مطلب ہے اونٹ، جی اور یہ بھی خوبصورت ہے اپنی جگہ، بہت خوبصورت ہے. اللہ تعالیٰ کی تو ہر تخلیق خوبصورت ہے نا، ہے نا. تو جی جمیل سے ہی بنا ہے یہ لفظ جملن، لیکن اس کا مطلب اونٹ ہوتا ہے، اور جمیل کا مطلب ہوتا ہے خوبصورت، جی خوبصورت. جمیل، جمیلہ پھر کیا ہوتی ہے؟ لڑکی ہوتی ہے خوبصورت. لڑکی اچھا، ہوتی ہے. جی چل نیکسٹ آ جائیں گے، پڑھ لیں تھوڑا تھوڑا، سب کو موقع ملنا چاہیے، ایک ہفتے میں ایک ہی جی میں کلاس پڑھ. ہوتی. سکینہ، سکینہ آ رہی ہیں، آ جائیں پڑھ. جی جی جی. ما ہاذا، یہ کیا ہے؟ ہاذا دیکن، یہ ایک مرغ ہے. مرغ ہے، مرغا ہے، مرغ، ٹھیک ہے نا. مرغا. مرغا، جی مرغا، مرغا ہے. مرغی مرغا نہیں ہے. ہے، مرغی نہیں ہے. اچھا، مرغا جی ہے. نہیں، مرغا ہے. ہاں مرغا ہے. تو مرغی کے لیے کیا لفظ آتا ہے؟ نہیں پتا، دجاجہ، آئی ڈونٹ. دجاجہ، پتہ لگ جائے گا دجاجہ. کوئی چیز. ہاں پتہ چل دیکھو جائے گا. دیکن تو، دیکھو دیکن مرغا ہے، مرغی کے لیے دیکن مرغا دجاجتن ہے. آئے، دجاجتن پڑھیں گے. جی دجاجتن، مرغ کے لیے دجاجتن. ہم۔ اچھا، من ہاذا، من ہاذا، یہ کون ہے؟ ہاذا مدرسن، یہ ایک ٹیچر ہے یا استاد ہے؟ مدرسن، مدرسن. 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 ٹھیک ہے، یہ مشکل لفظ ہے، آسان نہیں ہے. مدرسن، مدرسن. مدرسن. ہاں مدرسن، مدرسن پڑھ دیں، کوئی بات نہیں. مدرسن. مدرسن. مدرسن، یہ ایک ہم۔ استاد ہے یا ٹیچر ہے؟ ہاں، جب دوسرے پڑھتے ہیں نا پھر غور سے سنا کریں وہ کیسے پڑھ رہے ہیں. مدرسن، مدرسن. تو یہ کیا ہے؟ ٹیچر مدرسن. ہیں، ٹیچر ہیں. اس کا بھی بڑا رتبہ ہوتا ہے نا، بچوں کی جی زندگیاں بنا دیتے ہیں. اچھے ٹیچر ہوں تو بچوں کا ٹائم ضائع نہیں کرتے، ان کی زندگیوں میں جو ہے علم لاتے ہیں، علم کی روشنی لاتے ہیں. پتہ ہے جہالت ایک اندھیرا ہوتا ہے، سب سے برا جو ہوتا ہے نا وہ جہالت کا اندھیرا ہوتا ہے. تو علم روشنی ہے، اس کو لینے والے بھی بنے اور دینے والے بھی بنے. اس روشنی کو لینے والے بھی بنے اور دینے والے بھی. تو لیں گے تو دیں گے نا، ہے نا. کیا اللہ تعالیٰ جی کہتے ہیں؟ خیرکم من تعلم القرآن، تم میں بہترین کون ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے نا، خیرکم علم من تعلم القرآن. پہلے جو تعلم، قرآن سیکھی اور سیکھا. تعلم القرآن، جس نے قرآن کو سیکھا. من آ گیا نا، جی ابھی آپ نے من جی پڑھ لیا نا. جی خیرکم جی من تعلم القرآن، خیر کو بھی آپ جانتے ہیں، قرآن کو بھی جانتے ہیں. من تعلم القرآن وعلمہ، علامہ کا یہ تو تعلمہ ہے نا، یہ علامہ ہے. علمہ، اور اس نے سکھایا اس کو. آپ میں سے کون کون قرآن پڑھا رہا ہے؟ کسی کو پڑھا رہے ہیں؟ جی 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 باجی. پڑھا رہے ہیں. جی شیریں پڑھا رہی ہے؟ جی باجی، الحمد اچھا للہ. اچھا، بہت اچھی بات ہے. تو نبی صلی قرآن اللہ علیہ تجوید. وسلم، ہاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ. تم ٹھیک میں ہے، سے بہتر شخص وہ ہے جو بے قرآن کو سیکھے اور ہاں بے بہتر بہترین، بہت بہترین. بہترین شخص وہ ہے جو قرآن کو سیکھے اور اس کو سکھائے. پہلے سیکھے گا تو پھر سکھائے گا نا. جی بالکل. وعلمہ، پہلے ہو کا مطلب ہے قرآن. اس میں سیکھنے والے کے لیے پہلے فضیلت بتائی گئی
है। हाँ, सीखने, मेरी हाँ, वजह से। हाँ, क्योंकि सीखेगा तो सिखाएगा ना, और सीखने वाले के लिए ज्यादा अजर है, क्योंकि वो अजर ज्यादा, है बिल्कुल। हाँ, वो स्ट्रगल डाल रहा है बहुत। तो आप भी पहले सीखने वाली थी, तो उस वक्त आपका अजर ज्यादा था। टीचर को तो अपना अजर है ही, लेकिन सीखने वाले का भी अजर है। और सिखाती भी हूँ बाजी। तो टीचर को क्या करना चाहिए फिर, सबसे पहले कि ये स्टूडेंट का टाइम जाया ना करे, उसका टाइम बहुत बिल्कुल। कीमती है। चाहे वो बच्चे हैं, चाहे वो कोई बड़ी औरत है, जिसको भी पढ़ा रहे हैं, यंग बच्ची है, उसका टाइम मत जाया करें। वो आपकी क्लास में आए तो उसको कुछ ना कुछ सिखा के भेजें, ठीक है। और साथ साथ तरबियत भी करें, थोड़ी थोड़ी बात जो आपने सुनी हो कहीं से, अच्छी बात हो, ऑथेंटिक हो, तो वो तज़किया भी बहुत जरूरी है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या काम करते थे, यही करते थे ना, टीच करते थे, है ना, कि कुरान जी के बाजी किताब की तालीम देते थे, तज़किया करते थे, हिकमत सिखाते थे, है ना, है ना। तो ये तीन चार काम तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किए हैं ना, तो हम भी वो तीन चार काम करने हैं। तज़किया भी, इसलिए मैं बिल्कुल। छोटी छोटी बातें भी बीच में करती रहती हूँ, ठीक है। तो अब ये है जी तमरीन, तमरीन का क्लासेस क्या भी मतलब। बाजी अल्हम्दुलिल्लाह मैं लिया करती हूँ, तरबियत के क्लासेस भी। ठीक है, बहुत अच्छी बात है। तो जिन बहनों को इस क्लास में से भी जिन बहनों को कुछ करना है, तो आपके साथ जा सकती हैं, पढ़ सकती हैं, तजवीद अच्छी कर सकती हैं। अभी भी मुझे किसी ने कहा था, तरन्नुम ने, शायद तरन्नुम है या दूसरा, हाँ, अ, तंजीम है, दोनों में से किसी ने मुझे कहा है, तंजीम ने मुझे शायद कहा है कि मुझे कुरान टीचर की जरूरत है। तो अगर आप देखें, उनका नंबर यहाँ पे होगा। तंजीम है जी भी क्लास में, तरन्नुम तो है, तंजीम है उनका नाम, तंजीम, आप जी लोग जी तंजीम बाजी। के, हाँ। जी तो बाजी, हमने बोला था आपसे। हाँ, तंजीम है, तो आप इनसे कांटेक्ट करें ना, शीरीन से। जी बाजी, इंशाल्लाह मैं करूंगी। हाँ, आप करें, देखें आपको यहाँ पे टीचर मिल गए, सही है। जी जी, तो रास्ते, अल्हम्दुलिल्लाह जी। माशाल्लाह। अल्लाह ताला रास्ते निकालते हैं ना, ठीक है। हाँ जी, इंशाल्लाह मैं अल्हम्दुलिल्लाह। करूंगी बाजी से बात। हाँ, बिल्कुल बिल्कुल। तो ये आपका एक कुरा वक्तुब, तमरीन जो है ये नाउन है, इस्म है। तीन चीजें बताई थी मैंने लास्ट टाइम, इस्म, फेल, हर्फ, ठीक है। अच्छा, इस्म की क्या निशानी होती है, हर्फ तो छोटे छोटे होते हैं, और फेल तो दो ही पढ़े हैं हमने, इकरा वक्त। इस तनवीन होती है, इसम पे तनवीन होती है। तनवीन, तनवीन होती है। अगर तनवीन ना हो तो फिर या क्या अलिफ, होता है, या अलिफ लाम अलिफ होता है, लाम होता है। ठीक है। अच्छा, फेल पे तनवीन भी नहीं आती, और फेल पे अलिफ लाम भी नहीं। अब ये फेल है, इस पे अलिफ लाम भी नहीं है और तनवीन भी नहीं है। तनवीन हमेशा एंड पर होती है ना, तो यहाँ तो कोई तनवीन नहीं आ रही। तो हर्फ के ऊपर भी तनवीन नहीं आती, जो हर्फ होते हैं ना, जैसे ला है, आ है, इनके ऊपर तनवीन नहीं आती। तनवीन किस पर आती है, सिर्फ इसम पर आती है। अलिफ लाम भी फेल पे नहीं आता, इसम पर ही आते हैं। और क्या क्या चीजें होती हैं जो इसम पे आ जाती हैं, इसके अलावा भी, गोल ता फेल पे आती है, गोल ता भी इसम पे नहीं, ही गोल आती है। ता, इसम पे गोल ये ता सब तो वो पर आती उसके है लिए मुन्नस जी। के लिए यूज होती है, आई थिंक। हाँ, ताइमर जब लफ्ज बुद्धा, मुअन्नस होता है तो फिर उसके ऊपर गोलता आती है। लेकिन गोल जरूरी ता। नहीं है, जरूरी नहीं है कि गोलता वाला लफ्ज मुअन्नस ही हो। अल्लामा क्या होता है, मर्द होता है, औरत होती है, मुअन्नस होता है, मुजक्कर होता है। खलीफा, दोनों के लिए यूज होता है, दोनों नहीं के लिए यूज होता है। नहीं नहीं नहीं, अल्लामा मर्द ही होता है, अल्लामा मर्द ही होता है। जी जी। वो मुअल्लिमा हो सकती है, उसको एक और भी लफ्ज कहते हैं, लेकिन अलामा तो मर्द ही होता है। मलाइका मर्द होते हैं, मलाइका मेल हैं, ठीक है, फरिश्ते, उनमें भी गोलता आ रही है। तो गोलता ज्यादातर किसके लिए होती है, मुन्नस। अभी देखिए, हुजैफा, हुजैफा मुन्नस है, मुन्नस है हुजैफा, नहीं, नहीं, मेल मेल के लिए यूज होता है, मेल हुजैफा के नाम लिए, मेल। हाँ, तलहा, और बहुत सारे नाम होते हैं ना, उसामा। अब ये सारे मेल के लिए हैं, तो मेल के लिए यूज हो रहे हैं, तो मेल के लिए मलाइका भी हैं, तो वो खलीफा। खड़ा जबर वाले मैम, खड़ा जबर का वाले मोनस मुजक्कर में रहेंगे ना? कौन से वाले, खड़ी, खड़ा जबर वाले हाँ, खड़ी जबर वाले, हाँ। खड़ी जबर। खड़ी जबर का जी ये जी। होता है कि खड़ी जबर वाले मुअन्नस ही होते हैं, खड़ी जबर वाले मुअन्नस ही होते हैं। लेकिन अगर जी मूसा है तो फिर तो मुअन्नस नहीं होगा ना, याहिया है तो मुअन्नस तो नहीं होगा ना। ऐ- खड़ी, देखिए, बुशरा, अब बुशरा क्या है, खड़ी जबर आ रही है तो मुअन्नस है।
کھڑی زبر جو ہوتی ہے یہ مونس کی علامت ہوتی ہے، لیکن اگر مرد میل پہ آ رہی ہے تو پھر تو نہیں ہوگا نا، وہ تو ایکسیپشن میں چلا جائے گا نا، وہ تو نہیں ہوگا. ٹھیک ہے جی، یہ ساری چیزیں ہم پڑھیں گے، فکر نہیں کریں، اپنی اپنی جگہ پہ سب آ جائیں گے. تو بشرا، سلمہ، کبرا ہے نا، صغرا، یہ سب کھڑی زیر کے ساتھ، یہ سب مونس ہی ہیں. لیکن اگر موسیٰ پہ آ گیا تو موسیٰ تو مونس نہیں ہے، جیسے حذیفہ مونس نہیں ہے. اقرا وقت آگے پڑھیں، کون آ رہا ہے؟ کس نے پڑھنے؟ تنجیم آپ پڑھیں گی؟ شائستہ بھی ہیں، شائستہ پہلے آپ آ رہے جی باجی. ہیں، آ جائیں. شائستہ آپ آنا چاہ رہی ہیں؟ ہینڈ ریز آپ کا. 1 2 3. چلیں ترنم آپ آئیں، تنجیم آپ آئیں. جی ہم پڑھ. جی باجی. ما ہاذا، یہ کیا ہے؟ ہاذا قلم، یہ قلم ہے. ماں کیوں آئے؟ یہ راکھیل ہے. ماں کیوں آیا یہاں پہ؟ من کیوں نہیں آیا؟ باجی بیجان ہے نا چیز. غیر عاقل ہے، بے جان نہیں بولے، بے یہ جان اردو میں ہوتا ہے، انگلش میں ہوتا جی ہے لیونگ تھنگ، نان لیو. عربی میں عاقل یا غیر عاقل، تو اس میں عقل نہیں ہوتی نا، اس لیے غیر عاقل ہے. ٹھیک ہے. اس کے بعد اپنا بتائیں. ہاذا کلبن، ہاذا کلب، ہاذا کلب، یہ کتا ہے، یہ ایک کتا ہے. ہاذا جمل، یہ ایک اونٹ ہے. من ہاذا، یہ کون ہے؟ ہاذا طبیب، یہ ایک ڈاکٹر ہے. ہے کا مطلب ہے یہ، طبیب ان کا مطلب ہے ڈاکٹر. ایک ڈاکٹر بھی کہہ سکتے ہیں کیونکہ تنوین آ رہی ہے نا، تو ایک ڈاکٹر کر لیں. ٹھیک ہے، یہ ایک ڈاکٹر. اب ہے کہاں سے آ رہا ہے کے لیے کوئی ورڈ ہی نہیں ہے، اس کا مطلب ڈاکٹر، اس کا مطلب یہ. تو ہے کے لیے کیا ہے؟ یہ یہ اپنی طرف سے لگانا پڑتا ہے اپنی طرف سے. سینٹینسز کو. ہاں ہاں. تو وہ ہر جگہ پہ نہیں لگا سکتے ہے. مثلا میں کہتی ہوں ذالک الکتابو ہے، تو ذالک الکتابو کا کیا مطلب ہے؟ کسی کو ترجمہ آتا ہے ذالک الکتابو کا؟ جی یہ باجی کتاب، یہ یہ وہ کتاب ہے. کتاب. اب یہاں بھی یہ دو ورڈ آپ میں، ہاں یہاں پر تو آپ ہے نہیں لگا رہے، یہاں پر آپ نے ہے لگا دی، ہے نا؟ فرق ہے نا. صحیح ہے. جی جب جی ایک تنوین والا ہوگا اور ایک بغیر تنوین والا ہوگا، یہاں پہ دونوں، یہ کتابو جو ہے اس پہ بھی تنوین نہیں آ رہی نا، ہے نا؟ تو یہ اس پہ لیکن بھی میم یہ جو ذالکا ہے، یہ تو اس میں اشارہ ہے نا، تو یہ پھر یہ اس کے لیے یہ پھر اس لیے یوز ہوگا نا کہ یہ ایک کتاب. ہے تو نہیں کہتے نا، ہاں جی، ہے نہیں کہتے ہے نہیں کہتے. میرا مقصد یہ ہے کہ یہاں پہ ہے آ رہا ہے، تو ہے جو ہے نا، وہ جب یہ تنوین آئے گی نا دوسرے لفظ پہ تبھی ہے آئے گا. ٹھیک ہے. جی یعنی میم، آپ معرفہ ایک، نکرہ کے کمبینیشن ہاں سے ہے بنتا ہے. بالکل. اب یہ ان کو پتہ نہیں نا، اس لیے میں اس طرف نہیں جا رہی کہ یہ معرفہ ہے، یہ نکرہ ہے. میں ان کو صرف یہ بتا رہی ہوں کہ اگر سیکنڈ والا تنوین والا ہے تب بھی آپ کا ہے کا ترجمہ آ جائے گا. لیکن یہاں بھی ہے کا ترجمہ آ رہا ہے، یہ کیا ہے، تو یہاں پہ تو تنوین والا نہیں آ رہا. ٹھیک ہے. تو پھر وہ آپ والی بات صحیح ہے کہ یہ معرفہ ہے اور یہاں پہ یہ نکرہ ہے اور یہ معرفہ ہے. تو ایک معرفہ نکرہ ہوگا تبھی جا کے ہے لگے گا. بہرحال یہ بات کی بات، ابھی تو ان کو ترجمہ آ جائے، ریڈنگ آ جائے تھوڑی سی، پھر آہستہ آہستہ بتاؤں گی. تو ذالک الکتابوں میں ہے نہیں آ رہا، لیکن اگر میں کہتی ہوں ذالک کتابن یا ھذا کتابن، ٹھیک ہے، تو اب اس میں ہے کا ترجمہ آ جائے گا. اس میں وہ ایک کتاب ہے، یا ھذا کتابن یہ ایک کتاب ہے نا، کیونکہ تنوین والا آ گیا. صحیح ہے. جب تنوین والا نہیں ہوگا تو پھر اس میں ہے نہیں آئے گی، جب تنوین والا ہوگا تو پھر وہی دو لفظ تو ہیں. میم اس میں پھر کیا کہیں گے؟ مجھے اب یہ سمجھ نہیں آیا. یہ تو پھر اس کو کیا اردو میں کیسے ٹرانسلیٹ کریں گے؟ ذالک الکتاب، یہ ایک کتاب، اب آگے ہے نہیں بولیں گے اس میں؟ نہیں بولیں گے. اچھا، نہیں ہاں، بولیں گے. یہ کتاب، صرف ایک کتاب نہیں بولیں گے، ایک تو تنوین سے آتا ہے نا. یہ کتاب، ٹھیک ہے، لا ریب فیہ، لا ریب فیہ، نہیں ہے کوئی بھی شک اس میں. اب آپ نے ہے لگایا نا، نہیں ہے کوئی بھی شک اس میں کوئی بھی شک نہیں ہے. اب آپ کا جملہ کمپلیٹ ہوا ہے. اس میں آپ کا ہے نہیں لگا، آپ کو آگے کچھ لگانا پڑا ہے. یہ کتاب،
یہ کتاب تو کمپلیٹ جملہ نہیں ہے نا، یہ کتاب 100 بار بھی بولیں گی کسی کو سمجھ نہیں آئے گی، یہ کتاب، یہ کتاب، یہ کتاب. لیکن جب آپ ذالک کتابن یا حاذا کتابن بولتی ہیں تو پھر بات سمجھ میں آتی ہے کہ یہ ایک کتاب ہے یا وہ ایک کتاب ہے، اس میں ہے کا ترجمہ آ جاتا ہے. تو فرق کہاں پر ہے؟ فرق یہاں پر ہے. الف لام نہیں، اس میں الف لام آ رہا ہے، اس میں الف لام نہیں آ رہا. یہ معرفہ تھا اور یہ نکرہ ہو گیا. یہ الف لام جب ہٹائیں گے تنوین آئے گی، نکرہ بنائیں گے، تب آپ کا وہ سسٹر کی بات ہے نا کہ یہ معرفہ ہے تو یہ نکرہ ہے، تو پھر جا کے جملہ کمپلیٹ ہو. ٹھیک ہے. تو ابھی میرا اسٹوڈنٹ جو ہے نا، باقی ان کو بھی میں نے پڑھانا ہے، تو آہستہ آہستہ یہ چیزیں آپ نے پڑھنی ہے. فکر نہیں کریں کہ ذالک کتابوں میں ہے کیوں نہیں آ رہا اور ذالک کتابن میں ہے کیوں آ رہا ہے، کیونکہ بیچ میں سے الف لام گر گیا ذالک کتابن میں. اگر میں اس کو حاضت طبیبو کر دیتی ہوں تو اس کا کیا مطلب ہوگا؟ ابھی یہ سب پڑھیں گے آپ، آگے ساری چیزیں پڑھیں گے، لیکن میرا یہ ہوتا ہے کہ تھوڑا سا میں پہلے پڑھا دیتی ہوں تاکہ اس جگہ پہ جا کے آپ کو چیزیں سمجھ میں آ جائیں. حاضت طبیبو کا مطلب کیا کریں گے اور حاضت طبیبو کا کیا مطلب کریں گے؟ طبیبو ترجمے میں فرق حاضہ ہوگا. طبیب کا مطلب ہوگا نا یہ ایک یہ ڈاکٹر، حاضہ یہ یہ ہاں، ڈاکٹر یہ ڈاکٹر، اور ہے نہیں حاضہ بتائیں گے. طبیبن یہ ایک یہ ایک ڈاکٹر ہے، یہ ایک ہے ڈاکٹر ہے. اس لیے ہے کہ ہاں ہے وہی نا، یہ تنوین کی وجہ سے، تنوین ہم، کی وجہ سے. سمجھ آئی نا. تنوین کی وجہ سے بھی، اور تنوین جب آئی الف لام ہٹایا تو تنوین آئی ہے نا، ویسے تو تنوین نہیں تھی نا. تو یہ بھی تو دیکھیں نا، یہاں الف لام آ رہا ہے، یہاں پہ الف لام نہیں آ رہا. ٹھیک ہے. اس باجی بات اس کو نکیرہ اور معرفہ بھی کہہ سکتے ہیں نا؟ ہاں نکرہ معرفہ بھی کہہ سکتے ہیں، لیکن یہ خود بخود کتاب آپ کو پڑھائے گی. ٹھیک ہے. تو ابھی آپ فکر نہیں کریں، آگے آگے یہ خود ہی آپ کو پڑھائے گی. یہ تو میں نے ایسے ہی بتا دیا نا کہ آپ کا ہے کا ترجمہ کہاں سے آ رہا ہے. جب آپ اس پہ الف لام لگا دیں گے تو ہے کا ترجمہ غائب ہو جائے گا. جب الف لام ہٹائیں گے تنوین واپس آئے گی، تب ترجمہ ہے کا آئے گا. ٹھیک ہے. اب ہے کا ترجمہ آئے گا کیونکہ الف لام نہیں ہے. صحیح ہے. تنوین آئی ہوئی ہے، یا تو لفظ کے اوپر تنوین آتی ہے یا الف لام آتا ہے، دونوں میں سے کوئی ایک آتا ہے. حاضر جمل، یہ ایک اونٹ ہے. اب اس کو پڑھے. شاید کون پڑھا تھا؟ تنظیم. یا میں پڑھ لوں؟ پھر کوئی نہیں پڑھ میں سکتا. پڑھا. اچھا شائستہ کا ہینڈ ریز ہے، جی شائستہ کیوں نہیں پڑھی؟ جی باجی. آ جائیں. پڑھا تو نہیں آپ نے پہلے؟ نہیں. چلیے پڑھیے. احاذہ. هذا دیق. کیا یہ مرغا ہے؟ کیا یہ ایک مرغا ہے؟ نعم، ہاں. هذا کلب. کیا یہ ایک کتا ہے؟ لا هذا قط. نہیں، یہ ایک بلّا ہے. یہاں پہ نام کیوں آیا؟ هذا کیونکہ یہ مرغا ہی تھا. اور یہاں پہ لا کیوں آیا؟ کیونکہ یہ کتا نہیں تھا، کتا بلی تھی. نہیں. چلیں آگے پڑھیں. هذا حصان. کیا یہ ایک گھوڑا ہے؟ لا، نہیں. هذا حمار. یہ ایک گدھا ہے. هذا ولد. کیا یہ ایک لڑکا ہے؟ نعم، ہاں. تو جب آتا ہے نا تو صرف ہم نام میں بھی جواب دے سکتے ہیں. ٹھیک ہے. جی اور صرف لا میں بھی جواب دے سکتے ہیں. جی. ٹھیک ہے. تو اگر میں کہتی ہوں من کیا آپ کا نام فاطمہ ہے تو آپ کیا جواب دیں گی؟ لا. لا. پھر بتائیں گی میرا نام یہ ہے نا، بتائیں گی نا. جی. لیکن اگر میں کہتی ہوں کیا آپ کا نام شائستہ ہے تو آپ کہیں گی نام، ہے نا. نعم. صحیح ہے نا. ہاں. تو آپ صرف جب آتا ہے نا کسی نے میرے سے سوال کیا تھا کہ اور حل میں کیا فرق ہے. مجھے کسی کا سوال آیا تھا آپ کی کلاس میں سے، اور حل میں کیا فرق ہے؟ دونوں ایک ہی ہیں، دونوں کا مطلب کیا ہے؟ ٹھیک ہے. اس کا مطلب جی بھی کوشچن کے لیے یوز ہوتا ہے، حل بھی کوشچن کے لیے یوز ہوتا ہے، دونوں کا مطلب بھی ایک ہی ہے. صحیح ہے. اور دونوں جی. حرف ہیں، دونوں حرف ہیں. ماں اور من کیا ہے؟ یہ تو اسم ہے. ماں بھی اسم ہے، من بھی اسم ہے. ٹھیک ہے. سوال کے لیے آ رہا ہے نا، اسم و استفہام ہے. اسم اس کے ساتھ لگا ہوا ہے، اسم و استفہام. یہ بھی اسم.
ये हरफो इस्तफाम है, दो ही होते हैं बस, आ और हल। दोनों का मतलब क्या है? अब यहाँ पे सब जगह आ रहा है, हल क्यों नहीं आ रहा? हल भी आ सकता है ना, तो हल क्यों नहीं आ रहा? हल इसलिए नहीं, हल हल तब आता है जब आगे वाला लफ्ज अलिफ लाम के साथ आ रहा हो, है ना। जब वो अलिफ जी लाम जी। के साथ आ रहा हो तो फिर आ नहीं लगा सकते। कैसे मिलाएंगे उसको? अलिफ लाम वाला लफ्ज आ रहा है, ठीक है, और पीछे आ रहा है, तो इसको मुश्किल हो जाता है मिलाना। इसलिए जब अलिफ लाम वाला लफ्ज आता है तो फिर वहां पे हल लगा दे, हलिल, हलिल, हलिल करके उसको फिर पढ़ लेते। सही है। तो अभी कहीं पे आप जी हल देखेंगे का दोनों का मतलब एक ही है, क्या? व्हाट। सही। चलिए, पॉइंट्स टू रिमेम्बर। अब इसमें आप उर्दू में भी पढ़ सकते हैं, आपको सिर्फ ये करना है कि मा हाजा, ये गैर आकिल के लिए, और ये इसम इशारा है ना। अब ये इसम जी है क्योंकि इसके साथ हमने इशारा लगाया है, ठीक है। और जी इसके साथ हमने इस्मो इस्तफाम लगाया। इस्तफाम का, इस्मो इस्तफाम का मतलब होता है सवाल पूछने के लिए जो लफ्ज आता है। इस्तफाम का मतलब होता है सवाल। हाजा जी इशारा है, ये आपका हाजा इशारा है। किताब क्या है? इसमें, इसमें, ये भी इसमें, ये भी इसमें, ये भी इसमें, लेकिन ये भी इसमें। ये क्यों इसमें? क्योंकि ये इस्मो इस्तफाम है, ये इस्मो इशारा है, ये इस्मो इशारा है, ये किताब, तनवीन की वजह से। और किताब क्या है? गैर आकिल है या आकिल है? गैर अकील। गैर आकिल है, ये भी आपको पता रखना है। फिर मारफा है या नकरा है? ये ये नकरा है। नकरा, नकरा है। तनवीन वाला नकरा होता है, ठीक है। अगर अलिफ लाम आ जाए तो वो मारफा हो जाता है। और सात है। दोनों एक लफ्ज पे आ सकते हैं, अलिफ लाम भी लगा दें नहीं आ तभी, सकते, नहीं आ सकते। तभी भी नहीं आ सकते। क्यामत आ जाएगी, नहीं आएंगे। जब अलिफ लाम आएगा और फिर ये हट जाएगी, फिर एक पेश हो जाएगा, हाजल किताब हो जाएगा। जैसे ही आप अलिफ लाम गिराएंगे ये किताब हो जाएगा, मीनिंग भी चेंज हो जाएगा। हाजा किताबुन का मतलब है ये एक किताब है, दिस इज आ बुक, नकरा। आ बुक है ना। लेकिन जैसे ही आप हाजल किताबू करते हैं तो उसका मतलब होता है दिस बुक, दिस बुक। मुरक्कब नाकिस का नाम सुना है? नहीं सुना ना। नहीं, मुरक्कब अभी नहीं सुना। नाकिस वो होता है जो पूरा मानी ना दे। जैसे हाजल किताबू, ये किताब, ये किताब, ये किताब, जालिकल किताबू, वो किताब, वो किताब, कोई मानी नहीं दे रहा ना। ये मुरक्कब ना, मुरक्कब का तो पता है ना क्या होता है। पहली क्लास में मैंने मुफरत का बताया था। मुफरत क्या होता है? वन वर्ड होता है। जो दो दो मुफरत जब मिल जाते हैं तो मुरक्कब बन जाता है। हाँ, मुफरद यानी मुफरत। हाँ, ये मुरक्कब बन जाता है, मुफरत प्लस मुफरत। अब ये मुफरद है, ये भी मुफरद है, दोनों मिल गए तो मुरक्कब बन गया, ठीक है। अब या तो मुरक्कब जो है वो आपका नाकिस होगा। मुरक्कब की दो किस्में होती हैं, या तो वो नाकिस होगा, नाकिस का मतलब है कि कंप्लीट मीनिंग नहीं देगा। उसको फ्रेज भी कहते हैं ना इंग्लिश में, नाकिस को फ्रेज। फ्रेज ये होता है कि वो कंप्लीट जुमला नहीं होता। और एक होता है मुरक्कब नाकिस, और एक होता है मुरक्कब ताम। ताम का मतलब क्या होता है? कंप्लीट। ताम का नहीं। मतलब होता है कंप्लीट, कंप्लीट। अब ये अगर हाजा किताब उन है, ये एक किताब है, तो ये दोनों में से कौन सा मुरक्कब है? ताम है या नाकिस? ताम, ताम, ताम है। ताम है। और अगर मैं अलिफ लाम लगा दूं और इसको मैं एक पेश दे दूं तो ये किताब तो नाकिस, नाकिस। नाकिस हो गई। तो सबसे पहले तो मुफरत क्या होता है? मुफरत होता है वन वर्ड। हाजा मुफरद है, किताब मुफरद है। अब दो मुफरद मिल गए, हाजा भी मुफरद था, किताब भी मुफरद है, दोनों मिल गए। किताब, मुफरद प्लस मुफरद इज इक्वल टू मुरक्कब बन गए। अब अलिफ लाम नहीं आ रहा तो तनवीन आएगी ना, तो ये मुरक्कब बन गया। अब ये कौन सा मुरक्कब है ये आपने पहचानना है। अगर उसके मीन तर्जमे में है आ रहा है हाजा किताबुन में, तो फिर ये मुरक्कब ताम है। ताम का मतलब होता है कंप्लीट, है ना। ताम, कंप्लीट, जिसमें है का तर्जुमा आता है। और अगर वो हाजल किताबू है, ये किताब, तो फिर वो मुरक्कब नाकिस हो। मुश्किल बात है? बहुत ही नहीं आसान है। मुझे। मुफरद वन वर्ड होता है, ठीक है, वन वर्ड। कोई भी लफ्ज ले ले, ठीक है, जैसे मस्जिद है, हाँ,
یہ بھی ورڈ ہے, لا بھی ورڈ ہے, ورڈ ہی ہے, یہ سارے ورڈ ہے نا, کلمے ہیں نا. کلمے کی 3 قسمیں, اسم فعل حرف, تو یہ بھی کلمہ ہے, یہ بھی کلمہ ہے, یہ بھی کلمہ ہے, یہ بھی کلمہ ہے, سب کلمے ہیں. تو یہ مفرد کلمہ ہے, یہ مفرد کلمہ ہے. اس کے ساتھ جب دوسرا ملے گا تو مرکب بنے گا نا, 2 مل جائیں گے تو مرکب بن جائے گا. اب وہ یا تو مرکب تام بنے گا یا ناقص بنے گا. تو وہ اگر ہے کا ترجمہ آ رہا ہے تو آپ کہیں گے تام, کمپلیٹ جملہ ہے. میننگ واٹ از دس, کمپلیٹ جملہ ہے نا, دس از اے بک, کمپلیٹ جملہ ہے. جو اردو میں ہے لاتے ہیں نا, وہ انگلش میں از ہوتا ہے. ٹھیک ہے, ماں کا مطلب واٹ اور ہاضا کا مطلب دس. تو ہے کا مطلب کہاں سے آ رہا ہے, اس سے آ رہا ہے نا. ہے کا مطلب اس سے آ رہا ہے اپنے, یعنی انگلش میں از لگاتے ہیں اور اردو میں ہے لگاتے ہیں کمپلیٹ کرنے کے لیے, یہ کیا ہے. اور انگلش میں واٹ دس تو نہیں کہہ سکتے, واٹ از دس, یہ بھی اپنی طرف سے لگایا ہوا ہے ہم نے. انگلش میں یہ لگاتے ہیں, اردو میں ہے لگاتے ہیں, دس از اے بک. اب دیکھیں یہاں پر تنوین کی وجہ سے آ رہا ہے نا میننگ, تو آپ لوگ کیوں نہیں بولتے؟ کچھ لوگ کھا جاتے ہیں, یہ کتاب ہے کہہ دیتے ہیں. صحیح ترجمہ کیا ہے, یہ ایک کتاب ہے. اگر تنوین آ رہی ہے تو یہی ترجمہ ہے. از دس ہاؤس, نام, کیا یہ ایک گھر ہے, تو یہ کون سا مرکب ہے, تام ہے یا ناقص ہے؟ کام. تام ہے, کیونکہ ہے کا ترجمہ آ گیا نا, انگلش میں اس کا آ گیا. نام, ہاذا بیتن, یس, جی ہاں یہ ایک گھر ہے. کون سا مرکب بنا, تام یا ناقص؟ کام. تام. ہاں. لا ہاذا مسجد, نو دس از اے ماسک, نہیں یہ ایک مسجد ہے. تام. من ہاذا, کام. تام, کون ہے؟ من ہاذا بھی تام ہے. جی. یہ کیا ہے, اس آ رہا ہے نا, اور ہے آ رہا ہے, تام ہے. اچھا اب کیا کہہ رہے ہیں, ہاذا. ہاذا کو ایسے لکھتے ہیں لیکن پڑھتے ایسے ہیں. اب تجوید والوں کو پتا ہوگا. اس کے بعد دفعہ اس کے اوپر ایک کھڑی زبر ڈلی ہوتی ہے, لیکن عرب لوگ نہیں ڈالتے, وہ کھڑی زبر نہیں ڈالتے, وہ اسی طرح لکھتے ہیں. وہ موسیٰ پہ بھی کھڑی زبر نہیں ڈالتے, وہ صرف اس طرح ڈالتے ہیں. ان کو پتا ہوتا ہے اس کو موسیٰ ہی پڑھنا ہے, کہ یہاں سے پہلے زبر آ رہی ہے. ٹھیک ہے, تو وہ اس کو ہاذا ہی پڑھتے ہیں, لیکن لکھا ایسے جاتا ہے. ٹھیک ہے. اس کے بعد وہ کہہ رہے ہیں کہ عربک ہیز نو ورڈ corresponding ٹو دا انگلش از, یعنی عربی میں کوئی ہے کے لیے اور اس کے لیے کوئی لفظ ہے ہی نہیں. ٹھیک ہے نا, یہ اپنی طرف سے ہی دونوں لگاتے ہیں, اردو میں ہے لگاتے ہیں, انگلش میں لگا دیتے ہیں. اچھا, دیر از نو ورڈ ان عربک corresponding ٹو آ کے لیے بھی کوئی ورڈ نہیں ہوتا. یہ جو آپ کہتے ہیں نا ایک, تو اس کے لیے عربی میں کوئی ورڈ نہیں ہے. وہ کہاں سے آ رہا ہے, تنوین کی وجہ سے آ رہا ہے. دس از اے بک کہاں سے آ رہا ہے, تنوین کی وجہ سے آ رہا ہے. این ساؤنڈ جو ہوتی ہے نا, نون ساؤنڈ, نون ساؤنڈ, نون ساؤنڈ کیا ہوتی ہے, کتابن, بن, نون ساؤنڈ آ رہی ہے نا. جب بھی یہ والی ساؤنڈ آئے گی, نون کی آواز آئے گی, آپ نے ایک میں ترجمہ کرنا ہی کرنا ہے. بیتن, کتابن, جملن. ٹھیک ہے, کلبن, نون کی آواز آئے گی تو آپ نے ایک کا ترجمہ کرنا ہے. اگر نون کی آواز نہیں آئے گی تو آپ نے ایک کا ترجمہ نہیں کرنا. ٹھیک ہے. پھر یہ آپ کا حمزہ ہے, اور حمزہ کوشچن کے لیے آتا ہے, اور یہ حرف ہوتا ہے. ٹھیک ہے نا. جب کوشچن کسی لفظ, اب یہ ایک جملہ ہے, ٹھیک ہے نا, مرکب تام ہے, اس کو آپ نے کوشچن میں چینج کرنا ہے, تو آپ آ لگا دیں گے شروع میں. ہاذا بیتن کو کوشچن میں چینج کرنا ہے, تو آپ کیا لگائیں گے, ماں تو نہیں لگائیں گے نا, ماں ہاذا بیتن, نو, اہاذا بیتن. ماں کب لگائیں گے, جب صرف ہاذا ہوگا, تب ماں لگائیں گے, من لگائیں گے. جب پورا ہاذا بیتن ہے تو پھر آپ آ لگائیں گے. ٹھیک ہے, تو یہ حرف ہے, آ جو ہے یہ حرف ہے, اور کوشچن کے لیے آ رہا ہے. آ اور حل دونوں حرف ہیں. باقی سارے جتنے بھی کوشچن کے لیے آتے ہیں وہ اسم ہی ہوتے ہیں, حرف صرف 2 ہی ہوتے ہیں. تو یہ کانوں سے گزارتے جائیں انشاءاللہ. ابھی یہ ان میں سے کتنے ورڈز آپ کو یاد ہو گئے ہیں؟ دیکھیں ہماری زبان میں کون کون سے آتے ہیں. ولد آتا ہے, ولد کا لفظ ہماری زبان میں آتا ہے. جی آتا ہے.
आता है, बिल्कुल आता है। क्या मानी करते हैं हम? लड़का तो नहीं मैम हम करते। वालिद वलद उसके लिए इस्तेमाल करते हैं ना, अपने हाँ वालिद के लिए, या हाँ, फिर इस तरह का बेटे वालिद के आता है। लिए। अगर, हाँ, अगर आप वालिद लिख देंगे ना तो वो बाप बन जाएगा। जी मैम, वो लेकिन एक एक सिमिलर वर्ड्स के तौर पे ना, जैसे आप पूछ रहे हैं ना, तो वो सुना हाँ हुआ है वालिद हाँ, वालिद वालिद, वलद इस हाँ बिल्कुल सही है। तरह। तो वालिद होता है अलिफ के साथ, अगर जी अलिफ मैम। गिरा देंगी तो वलद बन जाएगा। जी मैम। मैं बचपन में यही गलती करती थी, मैं वालिद वालिद लिखते हुए उसका अलिफ नहीं लिखती थी, तो मेरे अब्बू ने फिर मुझे सिखाया कि आप लड़का लिख देती हैं, बेटा लिख देती हैं, आप क्या नहीं करती, बाप नहीं लिखती, तो आप अलिफ खा जाती हैं बीच में से। तो वो मुझे याद है, मैं छोटी थी तो मुझे गलती करती थी। वालिद लिखना होता है ना, जैसे आप वालिद कब लिखते हैं, फलां, वालिद का आगे नाम लिखना होता है ना, तो वो वालिद में अलिफ भी आएगा, वलद में नहीं आएगा। बस यही फर्क है दोनों में। ये बाप है और ये बेटा है, अलिफ हटाने से बेटा बन जाएगा, अलिफ लगाने से बाप बन जाएगा। तो ये दोनों लफ्ज उर्दू में आते हैं। उसके बाद बैतुन आता है, बैतुल्लाह है ना, आता है ना, जी तालिब मैम। भी तालिब आता है, तालिब, आता है तालिब इल्म, तालिब इल्म, तालिब आता है, तालिबान भी आता है ना, तालिबान भी आता है, बिल्कुल। तालिबान भी आता है, तालिब इल्म भी आता है, तालिबा भी आता है ना। तालबा जी बोल मैम। ताल लगी तो क्या बन गया, फीमेल स्टूडेंट बन गई ना। ये तो जी स्टूडेंट है, जी। मेल स्टूडेंट है, ये फीमेल स्टूडेंट बन गई। रजुलन, ये आपने सुना है कभी रजुलन पहले पेश के साथ? जी बाजी। हाँ मैम रजुल, मुश्किल है, ये नहीं सुना, हाँ इतना नहीं आम सुना, नहीं है ये। रजुलन आम नहीं है ना। बाबुन है, बाब बा, है। बाप तो दरवाजे को कहते हैं ना, बाब बाब, मैम जैसा खाना का, अब ये बाब खत्म हो गया, ये बाब खत्म हो गया, हाँ वो वाला अगला बाप, बाब शुरू है। हाँ अगला बाप शुरू हो गया, ठीक है। और बाप दरवाजे को भी कहते हैं, बैतुल्ला के कितने दरवाजे हैं, बाबे जिब्राइल है ना, जी सही जी। है ना। कितने दरवाजे जी हैं मैम। खाना, कितने दरवाजे हैं, कितने गेट हैं जो अंदर जाते हैं। और बाप कहते हैं डोर। अच्छा, किताब पता है, ताजिर पता है। अच्छा, कलम, उन कलम पता है, कलबुन नहीं पता था, कलबुन नहीं पता था, ये वाला कल्ब पता था, ये वाला नहीं पता था, ये वाला पता था, ये वाला, इसका मतलब डॉगी होता है, डॉग। कितुन भी नहीं पता था, लेकिन कितुन और कैट मिलता जुलता है, जल्दी याद हो जाएगा, है ना। कैट ही कह लें या बिल्ला कह लें, बिल्ली कह लें। मिफ्ताहुन क्या होता है? चाबी। हाँ, मफाती उल गैबी, गैब की कुंजियां अल्लाह ताला के पास है बेशक। है ना। तो मफाती इसकी जमा होती है मिफ्ता। फिर सूरतुल फातिहा भी तो है ना, सूरतुल फातिहा को खोलने फातिहा, वाली, खोलने हाँ वाली, हाँ जिसके खोलने, खोलने वाली ना मैम। खोलने वाली की ही होती है ना। हाँ जी जी मैम, घर हाँ को किससे खोलने खोलते वाली। हैं आप, है ना, सूटकेस को जी, किससे खोलते हैं, की से खोलते हैं। तो उसको क्या की से कहते खोल। हैं, खोलने वाली, वो भी इसी फाता से बनी हुई है। मिफ्ताह जी की, पता, की है, हाँ। उसके बाद खोलना हिमारुन, मतलब पता होगा। हाँ फतहा, फातहा। पता, देखिए कितने लफ्ज बनते पता। हैं, फाह, फतह, फतह भी बन जाता है ना। अब फतह किसको कहते हैं कि मुल्क फतह कर लिया है ना, तो उसको जी जी। फतहा क्यों कहते हैं, उसका क्या पता रिलेशन है? सी इसलिए कि जब फतह करते हैं तो दाखिल होते हैं ना किस चीज को, हाँ अपना दाखिल, ऑन करते हैं, हाँ तो फिर पुराने जमाने में शहरों के गिर्द एक फसील होती थी, ऊंची दीवार बना देते थे पूरे शहर के गिर्द। तो उसमें एक गेट होता था, जाहिर दाखिले की तो गेट भी रखते होंगे ना शहर में दाखिले के लिए। अब वो गेट भी बहुत ऊंचा और लोहे का और मजबूत होता था। अगर दुश्मन की फौजें आई हैं और उन्होंने वो गेट खोल लिया है और अंदर दाखिल हो गए हैं, सही है, वो उसका दरवाजा तोड़ दिया है, ताला तोड़ दिया, अंदर दाखिल हो गए, तो उससे फिर लफ्ज बन गया फतह, है वही की ही है। ताला खोल लिया उन्होंने, अंदर दाखिल हो गए, गलबा पा लिया तो फतह हो गए। कुरान मजीद में सूरा भी आती है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फेवरेट सूरा है ये, बहुत ज्यादा पढ़ते मैम थे। जिसमें, हाँ जिसमें मैम ये कि कौन सी सूरत में कहा है कि भाई आपसे ने फरमाया था उनसे कि आप दरवाजे से झुकती हुई जाना, और पता नहीं उन्होंने हाँ फिर हाँ, वो दरवाजे बदल से, दिया था लफ्ज को ना, उस लफ्ज सूरत को। बकरा में वहां पे बाब आया लफ्ज, हाँ वहां पे बाब आया है। वाह वाह, हाँ।
جو وہ جو دوسرے تھے نا یعقوب علیہ السلام، انہوں نے اپنے بیٹے کو کہا تھا نا جب ان کو بھیجا تھا وہ گندم لینے کے لیے، جب بوریاں لینے بھیجا تھا تو انہوں نے کہا تھا کہ تم جا رہے ہو تو شہر کے مختلف دروازوں میں سے داخل ہونا، ابواب المتفرقتن سے داخل ہونا، قرآن مجید میں لفظ آتا ہے ابواب المتفرقتن، یعنی الگ الگ دروازوں سے جانا۔ متفرق کیا ہوتا ہے؟ فرق فرق کر کے نا، کوئی ایک بائی اگر ایک ہی سے جاؤ گے تو کیا ہوگا؟ نظر لگ جائے گی، نظر لگ جائے. تو نظر تو برحق ہے، تو آپ کو کرنا چاہیے۔ انہوں نے بھی ان کو وصیت کی کہ تم ڈیفرنٹ دروازوں سے جانا، شہر میں جب داخل ہوگے نا تو ایک ہی دروازے سے ایک ہی وقت مت جانا، نظر لگ جائے گی۔ کیونکہ وہ تینوں 10 بھائی تھے اور 10 بھائی وہ لمبے لمبے تڑنگے تھنگے اور ہیلدی، تبھی تو یوسف علیہ السلام کو پھینک آئے تھے نا، وہ ایک الگ سٹوری ہے۔ تو ابواب المتفرقتن جو تھا وہ وہاں پہ آتا ہے، تو ابواب باب کی جمع ہو گئی نا، ہے نا؟ اسی طرح جی کتاب کی بھی جمع ہوگی، قلم کی بھی جمع ہوگی، مفتاح کی جمع، مفتاح کی میں نے ابھی مفاتیح بتائی ہے، مفاتیح چابیاں، مکتب ان کی بھی جمع ہوگی، ٹیبل کی بھی، ہے نا؟ ابھی تو ہم سنگلر واحد پڑھ رہے ہیں نا سارے، لیکن بٹ یہ سارے مفرد ہیں، مرکب نہیں ہے جتنے ورڈ ہیں، یہ سب مفرد ورڈ ہیں۔ جب دو ملائیں گے نا، ہاذا دیکن یا ما ہاذا، تو پھر یہ آپ کا جملہ بن جائے گا، مفرد پلس مفرد۔ ابھی یہ سب مفرد مفرد ہے۔ ہاذا مدرسن، یہ جملہ بن گیا، یہ ایک ٹیچر ہے، تو یہ مرکب ناقص بنا یا تام بنا؟ ہاذا مدرسن، تام بنا. تام بنا۔ تام کا مطلب ہے کمپلیٹ، میننگ فل، اس کا مطلب سمجھ آ رہا ہے۔ لیکن اگر میں کہتی ہوں ہاذا المدرس، یہ ٹیچر، آپ 100 بار بھی بولیں گے کسی کو سمجھ نہیں آئے گا کیا بول رہی ہے یہ ٹیچر، یہ ٹیچر، یہ قمیض، یہ قمیض، یہ قمیض، ہے نا؟ یہ ڈاکٹر، یہ کسی کو سمجھ نہیں آئے گا۔ لیکن اسی کو آپ ہے لگا دیتی ہیں، تو ہے کب لگے گا؟ ایسے نہیں لگ جائے گا، ہاں آپ کو تنوین لگانی پڑے گی، الف لام گرانا پڑے گا، تب آپ کا ہے لگے گا۔ ہاں زل مدرسو کہیں گی تو وہ آپ کا میننگ فل نہیں ہے، ناقص ہے، وہ یہ ناقص ہے۔ جیسی الف لام ہٹا کے تنوین ہاذا مدرسن کرتے ہیں، تام ہو جاتا ہے، میننگ میں فرق آ جاتا ہے۔ تو یہ بہت پیاری پیاری باتیں ہیں، اور ان کو آپ نے یہ انہیں ابھی سن کے پھر بھول جانا ہے، ایک دفعہ ضرور اس کو ریکال کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ اگر آپ لوگ مل کے نہیں پڑھ سکتے تو اپنے طور پہ اپنا اپنا ایک ایک بڈی بنا لیں، جس کے ساتھ آپ کا ٹائم سوٹ ہوتا ہے، جس کے ساتھ آپ کا دل ملتا ہے، جو آپ کی دوست ہے، دونوں مل کے پڑھ لیا کریں، ٹھیک ہے نا؟ کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جب لوگ پڑھتے تھے نا تو بعد میں مذاکرہ کرتے تھے، ہم لوگ مذاکرہ نہیں کرتے، ہم لوگ بس ادھر ہی چھوڑ دیتے ہیں۔ اب وہاں پہ کچھ نہ کچھ سنا ہوتا تھا، کچھ بھول جاتا تھا، کچھ یہ سب مل ملا کے اس کو پورا کر لیتے تھے۔ ابھی کئی لوگ کلاس سے آؤٹ ہو جاتے ہیں، بعد دفعہ نیٹ کی پرابلم ہوتی ہے، تو وہ جب مل کے پڑھتے ہیں تو پھر وہ سب ہو جاتا ہے۔ ہاذا قمیصن، ہاذا طبیبن، ہاذا لگاتے جائیں گے، یہ کمپلیٹ جملہ بنے گا۔ لیکن اگر آپ الف لام لگا دیں گے ہاذا کے ساتھ، تنوین کو اڑا دیں گے، ہاذل کرسی ہو، تو یہ کرسی بن جائے گی۔ یہ کرسی 100 بار بھی بولیں گے تو معنی سمجھ میں نہیں آنا، مرکب ناقص ہی رہے گا۔ سمجھ آ گئی بات یہاں تک؟ ٹھیک ہے؟ ابھی ہم نے جو پچھلا چیپٹر پڑھا ہے اس میں ہم نے ہاذا کے بارے میں پڑھا۔ ابھی جو ہے ہاذا کیا تھا؟ اسم اشارہ تھا، اور کون سا اشارہ تھا؟ قریب کا اشارہ تھا۔ ہمارا 10 ثانی بالکل چھوٹا سا ہے، تو میں اس کو آج ختم کراؤں گی، چھوٹا سا بالکل، تو اس کو ہم ختم کریں گے، ابھی ہمارے پاس ٹائم بھی ہے تھوڑا۔ جس کے پاس عصر کا ٹائم ہے اور جا رہا ہے وہ نماز پڑھ لے، ٹھیک ہے، جا کے۔ اور جی یہاں میم، ہمارا سر کا ٹائم ہو چکا. ہو چکا ہے نا، تو جی میم، اور تھوڑا سا پھر لیٹ ہو مغرب بھی فوراً ہو جاتی ہے، ظاہر ہے۔ تو پھر اگر چھٹی کرنی ہے تو مجھے بتا دیں، میں نیکسٹ ٹائم پڑھا دوں گی درس الثانی، لیکن میں پچھلا تھوڑا سا ریپیٹ میم. کر نیو دوں۔ نیو نیو ہاں جی، ویسے دوہرائی کرے لیکن نیو کوئی نہیں سکھانا میم، پھر وہ ہمیں نہیں آتا پھر بعد میں نا. ہم نہیں سکھا رہے، میں آپ کو وہی پچھلا والا دہرا رہی جزاک ہوں۔ ہاذا کیا ہے؟ اسم جزاک ہے، نمبر 1 اسم ہے۔ پہلا سوال کیا ہے؟ اسم ہے، فعل ہے، حرف ہے، تو پہلا کیا ہے؟ جواب کیا ہے؟ اسم ہے۔ اور پھر کیا ہے؟ اسم کے آگے کون سی اس کی برانچ ہے؟ ایک اسم تو ہوتا ہے نا، یہ الف لام والا اسم ہو گیا ہے نا، ایک تنوین والا اسم ہو گیا، تو یہ کون سی برانچ ہے؟ اس پہ تو تنوین بھی نہیں ہے، الف لام بھی نہیں ہے، تو یہ اسم اشارہ ہے، اس کو کہیں گے اسم اشارہ،
ٹھیک ہے. اس کے بعد کیا ہے آپ کا؟ قریب کا ہے یا دور کا ہے؟ دس میننگ کریں گے یا دیٹ کریں گے؟ قریب جس کریں گے. قریب کا ہے. قریب قریب کا ہے. کا مذکر ہے یا مؤنث ہے؟ کروں مذکر ہے. تو جب بھی آپ کوئی ناؤن دیکھیں نا، ناؤن جیسے یہ ایک ناؤن ہے، ٹھیک ہے، اور یہ ایک ناؤن ہے، صحیح ہے، اس کے بارے میں 4 باتیں آپ کو پتا ہونی چاہیے. اپنے آپ سے 4 سوال کریں. پہلا سوال تو یہی کریں گے نا، یہ اس میں فعل ہے یا حرف ہے؟ ٹھیک ہے. جب آپ نے دیکھ لیا کہ یہ اسم ہے، اس میں اسم کی علامات ہیں، یہ فعل بھی نہیں ہے، حرف بھی نہیں ہے، اس میں بھی الف لام لگا ہوا، تو یہ بھی اسم ہی ہے. ٹھیک ہے. اور یہ بھی اسم ہے کیونکہ اسم اشارہ ہے، تو یہ بھی اسم ہی ہے. اب آپ کو پتہ لگے یہ اسم ہے. اب آپ نے 4 باتیں دیکھنی ہیں. پہلی چیز جو آپ نے دیکھنی ہے وہ یہ دیکھنی ہے کہ مذکر ہے یا مؤنث ہے. سب سے پہلی بات یہ دیکھنی ہے مذکر ہے یا مؤنث. اس کا جینڈر دیکھنا ہے، اس کی جنس دیکھنی ہے. جنس جینڈر ہوتا ہے نا، وہ دیکھنا ہے. جنس کا مطلب ہے کہ وہ مذکر ہے یا مؤنث ہے. تو آپ مجھے بتائیں، یہ جو حاضہ آپ نے پڑھا، یہ اس کے بارے میں تو ہم نے کر لیا، ہم الدرس کے بارے میں کر لیتے ہیں. تو یہ مذکر ہے یا مؤنث ہے؟ بتائیں. الدرس. مؤنث کی علامت تو گول تا ہوتی ہے نا، وہ تو اس میں ہے ہی نہیں. ہے باجی. تو مذکر. مذکر ہے. ہاں، کیونکہ اس کے ساتھ اگر آپ اشارہ لگائیں گے تو حاضہ کا لگائیں گے، حاضت درسو ہے نا، ذالکت درسو ہے نا. تو اشارہ مذکر کا لگائیں گے تو مذکر ہی ہے. اگر وہ مؤنث ہوتا تو پھر تو حاضہ اشارہ نہ لگتا نا، ذالکہ بھی نہ لگتا، حاضہ ہی لگتا، تل کا لگتا ہے نا. اب یہ کیا ہے؟ مذکر ہے. نمبر 2 کیا ہے؟ وہ آپ نے دیکھنا ہے کہ عدد کیا ہے. عدد میں یہ 1 ہے یا 2 ہے یا 3 ہے، یعنی واحد ہے، مثنیٰ ہے یا جمع ہے؟ واحد ہے. واحد. واحد. واحد ہے. ہر اسم کے بارے میں یہ 4 باتیں آپ نے کرنی ہے. تیسری چیز کیا ہے؟ وہ ہے اس کا وسعت، کیپیسٹی. وسعت کیا ہوتی ہے؟ کہ وہ معرفہ ہے یا نکرہ ہے؟ معرفہ. معرفہ ہے کیونکہ الف لام لگا ہوا. اس میں آپ نے الف عدد میں لام لگا دیکھنا ہوا. ہے، واحد ہے، مثنیٰ. مثنیٰ کہتے ہیں 2 کو. 2 کا معنی دے رہا ہے، 1 کا معنی دے رہا ہے، یہ والا. اب یا جمع ہے، جمع تو نہیں ہے نا، درس. مثنیٰ بھی نہیں ہے، 1 کا معنی دے رہا ہے تو واحد ہی ہوگا. ٹھیک ہے. ایک سبق. اچھا، وسعت میں معرفہ ہو گیا، نکرہ نہیں ہے کیونکہ الف لام آ رہا ہے. اگلی چیز جو ہے وہ اس کا اعراب ہے. ٹھیک ہے. اعراب کیا ہوتا ہے؟ اس کے لاسٹ لیٹر کی حرکت. اس پہ دمہ آ رہا ہے، زبر آ رہی ہے، وہ چینج ہوتی رہتی ہے. کبھی درسا ہوگا، کبھی درسی ہوگا، ہے نا، چینج ہوتی رہتی ہے وہ. اس کو اعراب کہتے ہیں. اعراب وہ ہوتا ہے جو چینج ہوتا رہتا ہے، جیسے دل ہے ہمارا تو وہ چینج ہوتا رہتا ہے. اعراب بھی ایک جیسا نہیں رہتا، بدلتا رہتا ہے. تو یہ جب یہ والا ہوگا نا، دمہ ہوگا نا، تو اس کو کہیں گے یہ رفعی حالت ہے، یعنی رفع میں ہے، رفعی حالت میں. اگر ابھی پیش ہوگا تو رفعی حالت. ابھی آپ یہی یاد رکھنا. تو آپ نے اعراب کیا بتانا ہے؟ رفعی حالت ہے. ابھی میں کتاب ان کے بارے میں سوال کرتی ہوں، اس کے بعد چھٹی کرتے ہیں. کتاب ان کے بارے میں مجھے بتائیں. سب سے پہلے جنڈر دیکھیں گے. کتاب مذکر ہے مؤنث ہے؟ مذکر. مذکر. مذکر ہے. عدد میں واحد ہے یا مثنیٰ ہے یا جمع ہے؟ واحد. واحد ہے کیونکہ ایک ایک واحد. ایک کا ترجمہ کرتے ہیں. اب وسعت میں کیا ہے؟ وسعت میں وسط وسعت میں یہ نکرہ. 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 نکرہ ہے. اور اعراب میں کیا ہے؟ اس کی رفعی حالت ہے. یہ چاہے رفعی. چاہے ایک رفعی. بال، ہاں، ایک پیش لگاؤ یا 2 حالت، آپ نے رفعی حالت بتانی ہے. ایک پیش ہو یا 2 پیش. یہاں پر ایک پیش تھی تب بھی رفعی حالت تھی، یہاں پر 2 پیش ہیں تب بھی رفعی حالت. تو آپ نے اعراب میں، اعراب 3 طرح کا ہوتا ہے. رفع بھی ہوتا ہے، نصب بھی ہوتا ہے، جر بھی ہوتا ہے. آپ میں سے کس کس کو پتا ہے رفع، نصب، جر کے بارے میں؟ مجھے باجی پتا ہے. مجھے بھی پتا ہے. ہاں، آپ کو بھی پتہ ہے نا. جن کو پتہ ہے تو ماشاءاللہ بہت اچھی بات ہے، ان کو باتیں سمجھ آ رہی ہیں. جن کو نہیں آ رہی نا، جس کو بالکل بھی نہیں آ رہی، وہ چھوڑ دے. ٹھیک ہے. وہ چھوڑ دے، صرف وہ پڑھنا سیکھے، ترجمہ سیکھے، پھر آہستہ آہستہ اس کو بھی آ جائے گا جب میں ریپیٹ کرتی رہوں گی. تو 4 چیزیں دیکھنی ہیں. سب سے پہلے تو اس کا جینڈر دیکھنا ہے، پھر عدد دیکھنا ہے، کوئی بھی ناؤن. 3 وسعت دیکھنی ہے اس کی. نمبر 4 اس کا اعراب دیکھنا ہے. یہ میں نے ویسے بتا دیا آپ کو، لیکن یہ بہت آگے جا کے پڑھنے کی چیزیں ہیں.
میں نے آپ کو یہاں پہ بتا دیا تاکہ آپ کو پتہ چلے کہ جن کو آتا ہے ان کا ریویژن ہو جائے، اور جن کو نہیں آتا ان کو یہ پتہ چل جائے کہ یہ ہم نے پڑھنا ہے. ٹھیک ہے؟ اور بہت ہی آہستہ آہستہ آرام آرام سے کریں گے، کچھ جلدی نہیں. سب سے پہلے تو آپ نے پہلا سوال اپنا پورا کمپلیٹ کریں. جو بھی لفظ دیکھیں، جو بھی مفرد لفظ اٹھا کے دیکھیں، مفرد اکیلا لفظ، وہ اسم ہے یا فعل ہے یا حرف ہے. جب آپ ڈیسائیڈ کر لیں کہ یہ اسم ہے تو پھر آگے بڑھیں گے نا کہ یہ اسم اشارہ ہے، اسم ضمیر ہے نا، یا اسم جو ہے وہ استفہام ہے، یا اسم موصول ہے. وہ جو اس کی سب کیٹیگریز ہوتی ہیں نا، اس میں بعد میں جاتے ہیں. پہلے آپ اسم کو تو پہچانیں. سب کو پہچان ہونی چاہیے کہ اسم کیا ہے. یہ بھی اسم ہے کیونکہ اسم اشارہ ہے، تو یہ اسم و استفہام ہے تو یہ بھی اسم ہے. یہ بھی اسم اشارہ ہے تو یہ بھی اسم ہو گیا. یہ بھی اسم میں تنوین لگی ہوئی. اور یہ تو ہیں ہی اسم کیونکہ نام ہے نا، چیزوں کے نام ہے. تو اسم کی تعریف کیا ہوتی ہے؟ کسی شخص، چیز یا جگہ کا نام. ٹھیک ہے؟ کسی شخص یا چیز یا جگہ کا نام. تو کیا آپ لوگوں نے اسکولوں میں بھی پڑھا ہوا ہے نا اسم کیا ہوتا ہے؟ ناؤن از دا نیم آف اے پرسن، پلیس، اینیمل اور تھنگ. اینیمل ہوگا، کوئی چیز ہوگی، ان کے نام جو ہیں وہ اسمی ہوتے ہیں. تو عربی میں پھر اسم اشارہ بھی اس میں بھی ہوتا ہے. آپ دیکھیں انگلش میں بھی پروناؤن آتا ہے. باقی میں انگلش میں زیادہ نہیں پڑھانا چاہ رہی یہاں پہ کیونکہ بہت سے لوگوں کو انگلش نہیں آتی. لیکن اگر ساتھ ساتھ انگلش بھی کریں تو ڈبل چیزیں آپ کو سمجھ میں آ رہی ہوتی ہیں، زیادہ اچھی سمجھ میں آ رہی ہو. تو جیسے آپ کے ناؤن ہوتے ہیں پھر پروناؤن ہوتے ہیں نا، اسی طرح عربی میں ناؤن ہوتا ہے ایک، تو کچھ کسی چیز کا نام ہوتا ہے، اور پھر ایک ضمیر بھی ہوتی ہے. جیسے ہوا ہے، یہ پڑھتے ہیں نا قرآن میں، ہما، ہم، یہ سب جی بس ضمائر ہیں. اور یہ کیا ہیں؟ یہ اشارہ ہیں. ان میں اور ان میں فرق کرنا ہے. صحیح ہے؟ یہ والے ضمائر ہیں اور یہ والے اشارہ ہیں. اور اشارہ قریب کا بھی ہوتا ہے، دور کا بھی ہوتا ہے، مذکر کا بھی ہوتا ہے، مؤنث کا بھی ہوتا ہے. مؤنث کا حاضی ہی ہوگا اور مذکر کا حاضہ ہوگا. اگر چیز مذکر ہے تو پھر اشارہ بھی مذکر ہوگا. اگر چیز مؤنث ہے تو پھر اگر یہاں میں بنتن لگا دوں تو یہاں پہ حاضہ تو نہیں آئے گا نا. پھر حاضہ بنتن نہیں، حاضہ بنتن نہیں ہوگا، حاضی ہی آتے، حاضی ہی حاضری بنتن. بن حاضی ہی. تو بس یہی چیزیں جو آپ نے پڑھنی ہے، اور اتنے آرام آرام سے آپ کو لے کے جائیں گے. وہ دیکھیں، وہ جو ہوتا ہے دو جملوں کو ملا دیتا ہے. یہ جملہ ہے، یہ جملہ ہے، اس لیے اس کو ملا دیا. ٹھیک ہے؟ ذالک کلبن کے شروع میں حمزہ لے آئیں گے تو وہ کوشچن بن جائے گا. ذالک کلبن کا مطلب ہوتا ہے یہ وہ ایک کتا ہے نا. تو اب اگر سوال کرنا ہے تو آپ لگا دیں گے ذالک کلبن، پھر اس کا جواب لا میں آئے گا یا نام میں آئے گا. اگر وہ کتا ہے تو آپ بولیں گے نام، اور اگر وہ بلی ہے تو آپ بولیں گے لا ذالک کتم. ٹھیک ہے؟ تو پھر انشاءاللہ یہ ہم سبق نیکسٹ ٹائم پڑھیں گے. جو باتیں میں نے بتائی ہیں ہم کو رکھیں. اور فٹافٹ، ابھی تو آپ کی نئی نئی کلاس ہے نا، ابھی تھوڑا آگے آپ جائیں گی تو آپ کو پتہ ہی نہیں چلے گا، ایک دم آپ کی دوبارہ کلاس آ جائے گی. ابھی تھوڑا نیا نیا معاملہ، ابھی آپ کو انتظار کرنا پڑتا ہے 8 دن. تو ہو سکتا ہے میں آپ کی جو ہے نا کلاس کو 2 دن کر دو. ٹھیک ہے؟ 2 دن میں کچھ ڈھونڈ رہی ہوں، ایک دن مجھے اور مل جائے. اس میں پھر میں آپ کو لسان القرآن پڑھاؤں گی. ٹھیک ہے؟ اس میں انشاءاللہ. ہاں لسان القرآن پڑھاؤں گی. بہت ہی آرام سے آپ گرامر سیکھ جائیں گے. ادھر بھی پریکٹس کر رہے ہوں گے، ادھر بھی کر رہے ہوں گے، دونوں طرف سیم سیم ہوگا. ٹھیک ہے؟ ادھر جزاک ایکسرسائزز اللہ کریں خیر. گے، ادھر کریں گے. یہی چیزیں ادھر بھی پڑھنی ہے جو ادھر پڑھ رہے ہیں. ٹھیک ہے؟ تو دو طرف سے انشاءاللہ. پڑھیں گے نا. اچھا مجھے یہ بتائیں، اگر آپ کو تھوڑا سا ٹائم ہے تو، کسی بھی زبان کی جو بیسک چیز ہوتی ہے وہ کیا ہوتی ہے؟ جو بنیادی چیز ہوتی ہے. لینگویج میم. الفابیٹ لینگویج وکیبلری. نہیں. الفابیٹس ہوتے سب سے پہلے ہم کیا سکھاتے ہیں بچوں کو؟ حروف تہجی ہیں. سکھاتے تہجی ہیں. جی. حروف تہجی سکھاتے ہیں ہر زبان میں، چاہے چائنیز ہو، انگلش ہو، اردو ہو، عربی ہو، اینی ون، فرینچ ہو، جرمن ہو. سب سے پہلے آپ اس زبان کے الفابیٹ سکھاتے ہیں. چاہے ہندی ہو،
हिंदी में भी पहले आपके अल्फाबेट से सिखाते हैं ना बच्चों को। आप में से बहुत से उनको हिंदी लिखनी आती होगी, तो वो कैसे लिख लेते हैं, मैं तो हैरान ही होती हूँ कैसे लिखते हैं वो। इतने बड़े बड़े लफ्ज एक जैसे सारे। चाइनीज और हिंदी दोनों लिखनी मुश्किल है, बाकी जबानें बंगाली भी आसान। ऐसे ही है। हाँ, तो उर्दू आसान है। उर्दू और अरबी तो मिलती जुलती है ना। तो अब आपका क्या जी है जी। कि सबसे पहले आपके वाले बात होते हैं, और कितने होते हैं ये टोटल? हर जुबान में एक ही जितने होते हैं? नहीं, मुख्तलिफ होते हैं। हाँ, उर्दू में कितने होते हैं? इंग्लिश, 30। उर्दू और अरबिक सबके मुख्तलिफ उर्दू मुख्तलिफ में हैं। जहां तक मुझे पता है, इंग्लिश में भी मुझे पता ही है, लेकिन ये उर्दू में 34 होते हैं। इंग्लिश का मुझे नहीं याद कितने, ना मैं कभी गिने हैं। बहरहाल, तो ये 20 अरबी, हमें तो अरबी से वास्ता है ना, कुरान से वास्ता है, तो हम तो जी। अरबी के याद रखेंगे। अरबी भी कितने होते हैं? 28 या 29। 28 या 29, अगर हमजा को अलग किया जाए तो हाँ, फिर बस 29। 28, यही ज्यादा सही है। जी 28। ज्यादा सही यही है, ठीक है ना, क्योंकि अलिफ कोई जब हम बनाते हैं ना, हरकत देते हैं, तो वही हमजा बनता है ना। तो हमजा को कुछ लोग अलग कह देते हैं, ये एक वर्ड है, और अलिफ अलग है। बहरहाल ये नहीं, अब ये 28 ही होते हैं। तो बेसिक जो है वो आपकी अलिफ बा ता सा अल्फाबेट होते हैं, अल्फ तज्जी होते हैं। फिर उनको जब जोड़ते हैं तो क्या बनता है? जब उनको जोड़ते हैं, हर्फ बनता है। बा और मुरक्कब बो, बन, नहीं मुरक्कब नहीं बनता। वो लफ्ज हरफ। बन जाता है, कलमा। हाँ, लेकिन जैसे आप देखें ABC में, आप देखें ना BOY, ये क्या है? BOY अल्फाबेट है ना। अब जब वर्ड इनको है, जोड़, हाँ, वर्ड। तो अब ये वर्ड बन गया। इस वर्ड को जी, उर्दू में क्या कहते हैं? वर्ड को लफ्ज कहते हैं। लफ्ज। लफ्ज। जी। और वर्ड को वर्ड क्यों कहते हैं, लफ्ज क्यों कहते हैं? लफजा का मतलब क्या होता है? लफजा का मतलब होता है फेंकना, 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 फेंकना। चाहे आप खजूर खा के गुठली फेंके, ठीक है, वो भी फेंकना है। चाहे आप मुंह से अल्फाज फेंके, वो भी लफ्ज है, लफजा ही है। वो सबको लफजा ही कहते हैं। चाहे आप गुठली फेंके, चाहे आप थूक फेंके, चाहे आप लफ्ज फेंके मुंह से, वो लफजा ही है। तो अरबी में उसको लफजा का लफ्ज कहते हैं, कुरान में। तो अल्लाह ताला को एक आयत में फरमाते हैं ना, कुरान मजीद में लफजा का लफ्ज यूज करते हैं। कहते हैं कि मा यलफिजू, यानी तुम नहीं फेंकते कोई भी लफ्ज मुंह से, है ना, लफ्ज फेंकना। मा यलफजू, नहीं फेंकते तुम कोई भी लफ्ज, कलिमा। एक फरिश्ता जो होता है, होशियार और चौकन्ना होता है, वो उसको लिख लेता है। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, इसलिए जो भी बोलो सोच समझ के बोलो, क्योंकि वो लिखा जा रहा है, रिकॉर्ड हो रहा है। कुरान की आयत है ये। हम्म। आपको तो पता भी नहीं है, बाजी हमें सूरह रात बहुत से लोगों को नहीं पता कि ये कुरान की आयत है, और हम बेतुका बोलते रहते हैं, गीबत पे आते हैं बाजी तो सूरह गीबत, रात झूठ पे की आते सूरह हैं। रात में है बाजी जी। सूरह रात में देखें, अब ये इनका इल्म देखें। आपका नाम क्या है? आपका नाम क्या है? तरन्नुम बाजी, तरन्नुम, अच्छा, हाँ। तरन्नुम। हाँ, उसके अंदर ये बाजी आयत एक है। सूरह काफ में है आज आपने उसकी जी, और पिक्चर एक में बनानी है, सूरह रात में। पिक्चर बनानी है और ग्रुप में डालनी है उसकी आयत की, ठीक है। और वो आयत लिखनी जी है, बाजी उसके इंशाल्लाह। अंदर लफजा का लफ्ज आता है, जो जिसको आप उर्दू में लफ्ज कहते हैं ना, इंग्लिश में वर्ड कहते हैं, उसका लफ्ज आता है। और उसका मतलब होता है फेंकना। यानी मुंह से आप कुछ भी फेंकते हैं, जो भी वर्ड फेंकते हैं, वो फरिश्ता लिखता है। चाहे आप बीमार हैं, हाय माय करें, चाहे आप अल्हम्दुलिल्लाह कहें, वो लिखा जाता है। तो सोच समझ के बोला करें क्या बोल रहे हैं। अच्छा, लफजा को फिर इंग्लिश में, अरबी में क्या कहते हैं? लफजा को अरबी, ये तो अरबी में तो इसको अरबी अरबी का ही लफ्ज है, लेकिन इसको एक और क्या कहते हैं? अच्छा, लफ्ज वो होता है जो कि मीनिंगफुल भी होता है और मीनिंगलेस भी होता है। यानी उसका कोई, जैसे आप हाय और माय कर देते हैं ना, या आप रोटी छोटी कर देते हैं। अब रोटी का तो मतलब है, लेकिन छोटी क्या है? ये भी लफ्ज ही है ना, मुंह से ही निकला है ना। चाय वाय है ना, चाय वाय कहते हैं ना, पानी वानी। तो पानी है। तो अरबी लफ्ज लफ्ज में दोनों ही लफ्ज आ जाते हैं। यदि आपने पानी भी बोला वो भी लफ्ज है, पानी वानी बोला वो भी लफ्ज है। लेकिन कलिमा क्या होता है? अरबी जुबान में लफ्ज नहीं होता, कलिमा होता है।
یعنی کوئی لفظ بھی بے معنی نہیں ہوتا. وہ لوگ اس طرح نہیں بولتے روٹی شوٹی پانی وانی، اس طرح نہیں بولتے. چائے وائے یہ ہماری اردو میں ہی بولے جاتے ہیں. ان کے یہاں ہر لفظ جو ہوتا ہے وہ کلمہ ہوتا ہے، میننگ فل ہوتا ہے. ٹھیک ہے، لفظ کے اندر دونوں آ جاتے ہیں، معنی والا بھی اور بے معنی دونوں آ جاتے ہیں. لیکن کلمہ کے اندر کیا ہوتا ہے، سب معنی والے لفظ ہوتے ہیں. قرآن کے جو کلمات ہیں وہ سارے میننگ فل ہے، کوئی بھی فضول نہیں ہے اس کے اندر جس کا میننگ ہی نہ ہو. ہر لفظ ایک کلمہ ہے قرآن کے اندر. تو کلمہ کیا ہو گیا، میننگ فل ورڈ ہو گیا. اس میں دونوں آ جاتے ہیں، پانی وانی اس میں. اب اس کی 3 قسمیں ہوتی ہیں کلمے کی. ایک ہوتا ہے اسم، فعل اور حرف. تو پہلا سوال آپ نے اپنے آپ سے کسی بھی لفظ کسی بھی کلمے کو دیکھ کے کیا کرنا ہے، اس میں فعل ہے یا حرف ہے. ٹھیک ہے، چھوٹے چھوٹے حرف ہوتے ہیں وہ پتہ چل جاتے ہیں، فعل بھی پتہ چل جاتا ہے. اسم کو بھی پہچان لے، تنوین ہوتی ہے، الف لام ہوتا ہے. شروع میں میم آ جائے نا، جیسے مومن ہوتا ہے، تو اب یہ بھی اسم ہی ہوگا. لیکن مین پہچان کیا ہوتی ہے کہ وہ آخر میں تنوین ہوتی ہے یا الف لام شروع میں ہوتا ہے. تو وہ آپ پہچان لیتے ہیں کہ یہ اسم ہے. پھر اسم کے بارے میں 4 باتیں دیکھ لیں. جینڈر دیکھ لیں، اس کا عدد دیکھ لیں، پھر اس کے بعد اس کی وسعت دیکھ لیں، معرفہ نکرہ، اور پھر اس کا اعراب دیکھ لیں. پیش آ رہی ہے تو وہ رفعی حالت میں ہوگا. ٹھیک ہے، زبر آ رہی ہے تو وہ نسبی حالت میں ہوگا، اور زیر آ رہی ہے تو وہ جری حالت میں. یعنی تینوں آ سکتی ہیں نا حرکتیں، کسی لفظ کے اوپر تینوں حرکتیں آ سکتی ہیں. حرکات کتنی ہوتی ہیں بتائیں کوئی، حرکات کتنی ہوتی ہیں؟ 3 ہوتی ہیں، تین ہی تین ہوتی یا ہیں. نہیں؟ کون کون سی حرکات ہوتی ہیں؟ فتح دمہ کسرہ. ہاں، زیر زبر پیش بھی کہہ سکتے ہیں، دمہ فتح زیر کسرہ بھی زبر کہہ پیش. سکتے ہیں. جی ہاں، جی پہلے جی تو زیر کسی کو زبر. نہیں پتا تھا دمہ فتح کسرہ کا. عرب لوگ ہی دمہ فتح کسرہ بولتے تھے، لیکن اب سب کو پتا ہے، اب سب دمہ فتح کسرہ ہی کہتے ہیں. تو دمہ پیش ہوتی ہے، اور زبر جو ہوتی ہے وہ فتح ہوتی ہے. ٹھیک ہے، اور زیر جو ہوتی ہے وہ کسرہ ہوتی ہے. تو بس یہ چھوٹی چھوٹی باتیں آپ ہر ہفتے یاد کریں، اور انشاءاللہ بیڑا پار ہے. اور شوق سے آئیں، اللہ کی طرف آنا ہے نا تو رغبت سے آئیں. نماز آپ نے بے دلی سے بھی پڑھی تب نماز ہے، خوش دلی سے پڑھی تب بھی نماز ہے. قبول کون سی ہوگی؟ جو خوش دلی سے پڑھیں گے، جو رغبت سے پڑھیں گے، شوق سے وضو کریں گے، شوق سے. ہائے کیا مصیبت ہے، پھر اذان ہو گئی، یہی کہتے ہیں نا ہم لوگ. پھر وضو کرنا پڑے گا، پھر نماز پڑھنی پڑے گی. ایسے نہیں کریں. رب کی طرف ایسے جائیں جیسے اپنی ماں کی طرف جاتے ہیں. وہ تو 70 ماؤں جتنا پیار کرنے والا ہے. بچے کھیل رہے ہوتے ہیں نا چھوٹے چھوٹے، تو بچہ، میں خود بھی دیکھتی ہوں، میرے گھر میں بھی آتے ہیں سارے بچے. تو جو چھوٹے بچے ہوتے ہیں نا وہ دوڑ دوڑ کے اپنی ماں کی گود میں جاتے ہیں، تھوڑی دیر کے بعد کھیلتے کھیلتے پھر ماں کی گود میں جاتے باجی ہم نے وہ اس کی فوٹو ہے نا، جو کاتبین والے جو ہیں. فرشتے ہیں، ہاں، ڈال ان دی. کی سورہ قاف آیت نمبر 17 میں اور 18 میں ان کا ذکر، تو ہم نے وہ اس کو گروپ میں ڈال دیا. قاف ہاں میں آیت نمبر 17. ہاں ٹھیک ہے، میں چیک کر لوں گی وہی ہے یا کوئی اور ڈال دیا. اور جو رات میں ہے وہ آگے پیچھے جو اللہ پاک نے فرشتے مقرر کیے ہیں حفاظت کے لیے، سورہ رات میں ان کا ہے. تو جی ہم نے ہاں، دونوں کو اسکرین پر ڈال دیا. تو کتنے فرشتے آپ کی حفاظت کرتے ہیں؟ 4 فرشتے ہیں، 2 کاتبین ہیں اور 2 حفاظت کے ہیں. تو جو رات میں جس ذکر ہے جن کا، تو وہ آگے پیچھے اپنی حفاظت کے لیے اللہ پاک نے مقرر کیے ہیں. اور جو 2 فرشتے اور ہیں تو وہ کاتبین ہیں، جو نیکی اور بدی لکھتے ہیں، منہ سے کوئی بات نکلتی نہیں ہے اور وہ لکھنے کے لیے بیٹھے رہتے ہیں وہاں پر. تو بہت ان کا بھی چک ذکر شاید وہ جو 17 اور لکھا 18 نمبر. وہاں پر آپ دیکھیں، اس کا مطلب چوکنا ہوتے ہیں، ہوشیار ہوتے ہیں. یہ نہیں کہ آپ جی. نے الحمدللہ بولا اور وہ مس کر گئے، اور لکھا ہی باجی نہیں. اور باجی یہی فرشتے قیامت کے دن اپن کو ہکارتے ہوئے لے کے جائیں گے وہاں کے جہنم کی طرف، کیونکہ وہ کہیں گے، ایک بیان کرتا ہوا جائے گا اور ایک مطلب ایک تو جو اعمال نامہ لکھ رہا ہے تو وہ بتائے گا کہ یہ لکھتے تھے، اور ایک دھکا دیتا ہوا جائے گا. یہ جو آگے پڑھیے اسی میں قرآن میں یہ اللہ پاک نے بتایا. ہاں جی، جی بالکل باجی. ایسا ہی ہے، ایسا ہی ہے. ٹھیک ہے، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ، اللہ مزید فضیلت. تو ایسا ہی ہے، یہی فرشتے ہمارے ساتھ جب ہمیں وہ ہے نا قیامت کے جب ہمارا مال نامہ جو ہوگا وہ کے ساتھ میں دیا جائے گا، یہ ہوگا وہ ہوگا، یہ سب وہی ہمارے فرشتے ہوں گے. وہی تو میں کہہ رہی ہوں نا کہ ایک برائی لکھنے والا ہے اور ایک اچھائی لکھنے والا ہے. تو نفس جو ہے نا وہ ہمیشہ برے کام کا حکم دیتا ہے. آپ کا نفس جو ہوتا ہے، ضمیر آپ کو ملامت کرتا ہے.
اب آپ اس کا کہنا مانیں یا اس کا مانیں، یہ آپ کی مرضی ہے، اس کے راستے پہ چلے یا اس کے راستے پہ. تو جو اس کے راستے پہ چلے گا اس کی جہنم ہوگا ڈیسٹینیشن، اور اس کا جو ہوگا وہ جنت ہوگا. اس کو خوش خبریاں ملیں گی مرتے ہوئے، اور اس کو کیا ملیں گی؟ ڈرانے فرشتے آئیں گے. تو یہ تو سب کچھ واضح ہے، پورے قرآن میں واضح ہے ایک ایک چیز. اور اللہ کی کتنی رحمت ہے نا. میں بات کر رہی تھی بچوں کی نا، کہ بچے کیسے ماں کی گود میں جاتے ہیں، پیار لیتے ہیں، چمی لیتے ہیں، اور پھر واپس آ کے کھیلنا شروع ہو جاتے ہیں. تو ہم بھی جو اللہ تعالیٰ کے پاس 5 دفعہ جاتے ہیں نا، تو وہ ہم اسی لیے جاتے ہیں کہ اللہ کی گود میں جائیں، گرمائش لیں، اور پھر واپس آئیں. تو رغبت سے جیسے بچہ دوڑ کے ماں کی طرف جاتا ہے، ایسے تو 70 ماؤں جتنا پیار کرنے والے نا، تو ہم کیوں نہیں جاتے؟ ہمیں بھی رغبت سے جانا چاہیے انشاءاللہ تعالی. ٹھیک ہے، اوکے. جزاکم اللہ خیرا کثیرا. سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام وعلیکم علیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جزاک اللہ خیرن کثیرہ. السلام علیکم استاذہ. میں پہلے دن آئی ہوں تو میرا مجھے ایڈ کر لیں گی گروپ میں پلیز؟ اچھا، میں پورا، شاہدہ آپ کا پورا نام کیا ہے؟ شاہدہ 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 پروین سلیم. پروین شاہدہ اچھا، شاہدہ لکھیں. میری آئی ڈی ہے آپ کے پاس ہے؟ مجھے ایڈ آپ میسج کر دیں تو میں آپ کو ایڈ کر لیتی ہوں. آئی ڈی میرے پاس تو میری سسٹر نے مجھے آپ کا یہ ایپ دیا. میرے آپ کی آئی ڈی میرے پاس تو نہیں ہے. اچھا ٹھیک ہے، تو وہی آپ کو ایپ ایڈ کو کر دیں. نمبر بتا دیں. میں نمبر دے سکتی ہوں، میری سسٹر سے کہہ دیں. ہاں دے دیں گی، جی وہ نمبر آپ کو دے دیں گی، ایڈ کروا دیں گی، اور پھر اس کے بعد میں آپ کو ایڈ کر دوں گی. ٹھیک ہے انشاءاللہ، کوئی مشکل نہیں ہے، کوئی مشکل نہیں. بلکہ اوروں کو بھی لے کے آئے. ابھی ہم نے کتاب نئی شروع کی ہے، اور جماعت پہ اللہ کا پہلا رحمت لیسن ہے. میرا باجی پہلا میرا ہم نے لیسن ہاں جی مس ہوا ہے تو میسج پھر کیا ہے، آپ ہمیں رپلائی کریے، ہم کر دیں گے. آپ انشاءاللہ آپ کو ایڈ. ہاں یہ ترنم ہم ہے نے نا، آپ کو ابھی میسج کیا ہے. ترنم جو ہے نا، ان کو آپ ایڈ کر لیں. جی باجی، ہم نے ان کو میسج کیا ہے ابھی سلام لکھ کے، تو ہاں آپ اس کا رپلائی دیجیے تو نمبر ہمارے پاس آ جائے گا. تو آپ ان کو خود جی ہی گروپ باجی، میں ایڈ کر دیں نا، خود ہی کر دیں. ٹھیک ہے، جی جی آپ تو، انشاءاللہ آپ کو انشاءاللہ. میں نے ایڈمن بنایا، اس لیے بنایا کہ آپ ان کو جی ایڈ کر دیا جی کریں. انشاءاللہ ٹھیک ہے، باقی انشاءاللہ. آسیہ جزاک اللہ خاتون خیر بھی ہیں، باجی. اور سب لوگ آ کے پڑھا کریں. ٹھیک ہے، مائک پہ آیا کریں. اتنے لوگ ہیں ماشاءاللہ، سب لوگ کوشش کر کے مائک پہ آئیں. میں 2 لائنیں بھی اگر پڑھواؤں گی نا تو سب سے ہی پڑھواؤں گی. اور زبیدہ تو ماشاءاللہ ہماری پرانی سسٹر ہیں. زبیدہ کیا حال ہے آپ کے؟ سمجھ آ رہا ہے کچھ میں جو بتا رہی ہوں؟ اگر آپ ہیں بات کر سکتی ہیں تو، اگر شور وور نہیں ہے گھر میں تو. چلیں ٹھیک ہے، شاید وہ چلی گئی ہیں. تو پھر انشاءاللہ نیکسٹ ویک ان سے سبق بھی سن لیں گے. ٹھیک ہے، وہ میرے پاس بہت ساری بکس پڑھ رہی ہیں، وہ ہر کلاس میں ہوتی ہیں زبیدہ، اور ماشاءاللہ ابھی آئی ہیں اور بہت کچھ سیکھ رہی ہیں وہ. چلیں ٹھیک ہے، تو آپ لوگ بھی اسی طرح جڑے رہیے، جڑنے میں ہی فائدہ ہے. اکیلے وہ تو جی کہتے جزاک ہیں اللہ خیر باجی. اکیلی بکری کو تو بھیڑیا ہی کہا جاتا ہے. جی یہ شیطان کیا ہے؟ جی بھیڑیا جی ہی ہے نا، جی جی فوراً آپ کو لگا لے گا اپنے جی. رستے پہ. پہلا لیسن میرا استاد پہلا لیسن میرا مس ہو گیا تھا، تو اس کا کچھ مل سکتی ہے اس ہاں کی؟ ہم وہ لیکچر ڈال دیں گے، پہلا بھی اور دوسرا بھی. آج تیسری کلاس تھی. او جزاک ٹھیک اللہ ہے، خیر. تو ہم اس کے دونوں لیکچر دوبارہ ڈال دیں گے روم میں. جو نئے لوگ ہیں نا وہ بھی سن لیں گے. ٹھیک ہے، اوکے جزاک اوکے. اللہ خیر. جزاک آپ اللہ خیر. جڑی رہیے، اور السلام علیکم. آپ اپنے آپ کو ایڈ کروا دیں کلاس میں. ٹھیک ہے، پھر جو بھی انشاءاللہ میسج آئے گا، انشاءاللہ. جو بھی ریکارڈنگ آئے گی، آپ کو مل جائے گی. اوکے، جزاک فی اللہ خیر. امان اللہ، فی امان اللہ. فی امان اللہ. اللہ حافظ.